अस्सलाम वालेकुम, खुशामदीद, सुबह खैर। सुबह पाकिस्तान में मैं हूँ आपकी मेज़बान मानूर कुरैशी और मेरे साथ हैं अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ रिजवान अली अहमद। सुबह खैर। एक नया दिन, नया आगाज़, नई सुबह। उम्मीद है आप बिल्कुल खैरियत से होंगे और अपने दिन का आगाज़ कर चुके होंगे। अगर नहीं किया तो हम आ चुके हैं आपके दिन का आगाज़ करवाने के लिए। आप हमारे साथ आगाज़ करेंगे। आज की बहुत सारी ऐसे इवेंट्स, ख़बरें प्रोग्राम में शामिल करेंगे। साथ ही साथ कुछ हम ऐसे मौज़ूआत पर भी बात करेंगे जो हमारी ज़िंदगी में बहुत अहमियत रखते हैं। छोटी छोटी चीज़ें हैं जिन्हें हम इग्नोर कर जाते हैं, जिन्हें हम नज़रअंदाज कर जाते हैं, सरफ़े नज़र कर जाते हैं, लेकिन वो बहुत सारी ऐसी चीज़ें हमारे लिए आगे चलकर फ्यूचर में कहीं ना कहीं कोई बड़ा प्रॉब्लम क्रिएट कर देती हैं। कुछ ऐसा मसला बन जाता है कि हम कहते हैं कि अगर तब हमने तवज्जो दी होती तो शायद ये मसला इतना तवील या इतना बड़ा ना होता। तो उन छोटी छोटी चीज़ों को, ख़ास तौर पर हमारी सेहत के हवाले से जो मामलात होते हैं, हम उनको सरफ़े नज़र करते हैं कि कुछ नहीं होता, खैर है, अपनी मर्ज़ी से कोई भी दवाई खा ली, उससे वक्ती तौर पर आराम मिल गया, लेकिन किसी डॉक्टर से कंसल्ट नहीं किया, किसी कंसल्टेंट से राब्ता नहीं किया, किसी से पूछा नहीं, किसी को बताया नहीं, तो वो ज़्यादा नुकसान हो जाता है। फिर एंटीबायोटिक्स और जो मौसम है, खुश्क मौसम, कल हमारे महकमे मौसमियात के जो डॉक्टर साहब हैं, डॉक्टर सरदार सरफराज, उनका ये कहना था कि अभी 8 जनवरी के बाद ही कोई स्पेल आएगा, तो तब तक एहतियाती तदाबीर इख्तियार करनी है। और स्मोक से बचने के लिए भी आपको ज़रूरी है फेस मास्क पहने, गैर ज़रूरी तौर पर घरों से मत निकलें, फॉग में तो सफ़र बिल्कुल नहीं करना। बिल्कुल जनाब, जिस तरह रिजवान ने कहा कि गैर ज़रूरी तौर पर घर से ना निकले और ख़ास तौर पे वो जगह जहाँ पे बस अड्डा है, जहाँ पे पोल्यूशन ज़्यादा है, वहाँ पर एहतियात करने की बहुत ज़्यादा ज़रूरत है। हम समटाइम्स बच्चों के साथ जा रहे होते हैं ऐसे एरियाज़ में जहाँ पे बहुत रश होता है, प्ले एरियाज़ होते हैं डिफरेंट मॉल्स के, वहाँ पे भी आपने एहतियात करनी है। एंड द मोस्ट इंपॉर्टेंट थिंग, जिस तरह हमने पहले भी प्रोग्राम में कुछ एक्सपर्ट्स को बुलाया और उन्होंने इस हवाले से बात की कि जो ओवर द काउंटर जाके हम अद्वियात खरीदते हैं कि हमारी सेहत को किस कदर मुतासर कर सकते हैं और इसके बहुत ज़्यादा बुरे असरात भी मुरतब हो सकते हैं। इसके साथ साथ आजकल जिस तरह स्मोक की वजह से लोगों का गला भी ख़राब है, बुखार है, ये एक प्रॉपर एक वायरल डिजीज़ है जिसका ब्रेकआउट हुआ है और इस डिजीज़ की वजह से हम हर दूसरा बंदा देख रहे हैं जिसको खांसी है, बुखार है। लेकिन मसला ये है कि खांसी और बुखार का इलाज हम खुद से करते हैं, डॉक्टर के पास नहीं जाते, ओवर द काउंटर जाके कोई भी मेडिसिन जो हमें लगता है कि बेहतर है या गूगल कर लेते हैं, उसकी वजह से हमारी तबीयत मज़ीद ख़राब हो जाती है। तो इस चीज़ में आपने एहतियात करनी है, क्योंकि अगर आपकी तबीयत ख़राब होगी, आप ज़्यादा छुट्टी करेंगे तो आपके कलीग्स के ऊपर बर्डन आएगा और वो उसका जो ट्रिकल डाउन इफेक्ट है ना, वो आगे पूरे ऑफिस को भी मुतासिर कर सकता है। तो एहतियात बहुत ज़रूरी है। आज के दिन की बात करते हैं और आज है 27 दिसंबर, साल है 2023। ये साल तो जा रहा है, लेकिन आज की तारीख हमें ये बता रही है कि 16 बरस बीत गए हैं पाकिस्तान की आलम इस्लाम की पहली मुंतखब खातून वज़ीर आज़म मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो शहीद को हमसे बिछड़े हुए 16 बरस कबल उन्हें शहीद कर दिया गया था। 2007 में इंतखाबी मुहिम के दौरान रावलपिंडी में लियाकत बाग में खुदकुश हमले में वो निशाना बनी और शहीद हो गई। बिल्कुल जनाब, मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो को 2 बार पाकिस्तान की वज़ीर आज़म मुंतखब होने का एजाज़ हासिल है। बेनज़ीर भुट्टो का पाकिस्तान की कदावर सियासत में एक आला किरदार है और अगर देखा जाए बेनज़ीर भुट्टो 2 बार ना सिर्फ वज़ीर आज़म मुंतखब हुई बल्कि कम उम्र तरीन खातून वज़ीर आज़म मुंतखब हुई और 1993 में वो दूसरी बार जो है वो वज़ीर आज़म मुंतखब हुई। ना सिर्फ अगर बात की जाए उनकी सियासी बसीरत के हवाले से, उनके करैक्टर के हवाले से, उनकी पर्सनैलिटी के हवाले से, तो वो हम तमाम ख़वातीन के लिए, मर्द हज़रात के लिए, पॉलिटिशियंस के लिए और तमाम लोगों के लिए एक रोल मॉडल है। बेनज़ीर भुट्टो कहते हैं कि बेनज़ीर थी और उनकी कहीं भी नज़ीर नहीं मिलती। बेनज़ीर के हवाले से एक पैकेज तैयार किया है हसन ने, आइए देखते हैं। फतह उसकी नहीं जो गोली चलाता है, फतह उसकी है जो गोली लेने के लिए तैयार होता है। फतह उसकी नहीं जो मार सकता है, फतह उसकी जो मरने के लिए तैयार होता है। कायदे जमहूरियत मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो शहीद एक ऐसी अजीम हस्ती थीं जिसने जमहूरियत और इंसानी हुकूक के लिए तारीखी जद्दोजहद की और बेमिसाल कुर्बानियां दी। कायदे अवाम जनाब जुल्फ़कार अली भुट्टो शहीद ने अपनी बेटी की इस अंदाज से तरबियत की जिसने उन्हें गैर मामूली शख्सियत बना दिया।
1986 में जब मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो शहीद तवील जलावतनी के बाद वतन वापस लौटी तो पाकिस्तानी अवाम ने उनका वालेहाना इस्तकबाल किया जिसकी तारीख में मिसाल नहीं मिलती। आपकी तवील जद्दोजहद के नतीजे में 1988 में जमहूरियत बहाल हुई। अवाम ये दिन देखने के लिए एक दिहाई से मुंतज़िर थे जब मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो शहीद ने वज़ीर आज़म का हलफ उठाया। के दिल से हल्फ उठाती हूँ मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो शहीद ने इस तवील जद्दोजहद के बाद कामयाबी को अवाम की फतह करार दिया। मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो शहीद एक आफाकी सोच की हामिल रहनुमा थी। उन्होंने अपनी सियासी बसीरत से पाकिस्तान में अमन व आशती, माशी तरक्की, सनती इनकलाब, निजी पावर सेक्टर की हौसला अफजाई, गैर मुल्की सरमायाकारी के लिए साजगार माहौल, नौजवानों के लिए हुनरमंदी, ज़राए अबलाग की आज़ादी, ख़वातीन की तरक्की, अदलिया की आज़ादी और मजबूत दिफा के लिए जो इक़दामात उठाए, आज भी मुल्क की तरक्की के लिए उनकी ज़रूरत शिद्दत से महसूस की जा रही है। मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो शहीद एक मुहिब वतन और इज्तिमाई सोच की हामिल रहनुमा थी। मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो शहीद ने पूरे मुल्क में इकनॉमिक जोन्स बनाए, बिजली, गैस और टेलीफोन की सहूलियात फराहम की। आप गैर मुल्की सरमायाकारी को मुल्क की तरक्की के लिए नागुज़ीर समझती थीं। बेनज़ीर भुट्टो शहीद ने ख़वातीन को माशरे में बावकार मकाम दिलाने के लिए कई इक़दामात उठाए। मुल्क की तारीख में पहली बार आला अदलिया में ख़वातीन जजेस का तकर्रुर, फर्स्ट वुमेन बैंक, वुमेन पुलिस स्टेशंस का क़याम, लेडी हेल्थ वर्कर और तमाम शोबों में मुलाजमत के कोटे को यकीनी बनाया। 27 दिसंबर का दिन दुनिया की सियासी तारीख का इंतहाई अलमनाक दिन, जब तारीकी के पाले वतन दुश्मनों ने रावलपिंडी में अवाम की हर दिल अजीज कायद मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो को शहीद कर दिया। कायद जमहूरियत जिसकी सियासत का महवर अवाम थे ने अवाम के दरमियान हंसते मुस्कुराते हुए अपनी जान का नजराना पेश किया। सोलह बरस बीत गए। 27 दिसंबर 2007 को आज फिर 27 दिसंबर है, लेकिन मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो शहीद की सियासी बसीरत, उनकी कायदाना सलाहियतें, उनके दिए हुए विजन पर आज भी सियासी जमातें, सियासी रहनुमा उसी मिसाल के तौर पर काम करते हैं, उनको फॉलो करने की कोशिश करते हैं। उनके नक्शे कदम है उसको जो ख़ास तौर पर पाकिस्तान की सियासी तारीख में एक सबसे अहम एक कदम रहा, एक पहलू रहा, एक इवेंट रहा जिसे हम मिसाके जमहूरियत कहते हैं, जिसमें पाकिस्तान में जमहूरियत के फ़रोग़ के लिए मोहतरमा के विजन पर तमाम सियासी जमातें एक प्लेटफॉर्म पर इकट्ठी हुईं और उन्होंने उसी तरह से पाकिस्तान में जमहूरियत के फ़रोग़ के लिए बहुत सारे ऐसे पहलू थे जहाँ पर सियासी तनकीद की जाती थी, सियासी गहमा गहमी में एक दूसरे को नीचा दिखाने की कोशिश की जाती थी, वहाँ पर कुछ ज़ाब्ता अखलाक तय करने की कोशिश की गई और उस ज़ाब्ता अखलाक पर तकरीबन तमाम सियासी जमातों ने दस्तखत किए। कुछ सियासी जमातों ने उस पर दस्तखत नहीं किए, लेकिन बहुत सारी सियासी जमातें उस पर अग्री थीं और आज भी उसका हवाला दिया जाता है कि मिसाके जमहूरियत हुआ। ऐसे ही अब वक्त की ज़रूरत है कि हम मिसाके मईशत भी करें। बिल्कुल, बेनज़ीर भुट्टो के इक़दामात ना सिर्फ जमहूरियत के लिए, ख़वातीन के लिए, वुमेन एम्पावरमेंट के साथ साथ मुल्की मईशत को बेहतर बनाने के लिए थे। और अगर बेनज़ीर भुट्टो के हवाले से बात करें रिजवान, तो बेनज़ीर भुट्टो किसी एक जमात की लीडर नहीं थी। वो पाकिस्तान की तो लीडर थी, लेकिन तमाम सियासी जमातों के जो रहनुमा थे वो उनको एज अ रोल मॉडल लेते थे। ना सिर्फ रहनुमा मर्द हजरात बल्कि ख़वातीन के लिए भी वो हमेशा रोल मॉडल रही हैं। वुमेन एम्पावरमेंट के हवाले से बात करें या बीइंग प्राइम मिनिस्टर, 2 दफ़ा वो प्राइम मिनिस्टर रही हैं, 1988 में, 1993 में। तो ये पाकिस्तान की, मुस्लिम मुल्क की सबसे कम उम्र वज़ीर आज़म, ये एक बहुत बड़ा एजाज़ हासिल है बेनज़ीर भुट्टो को। और बेनज़ीर थी, उनके हवाले से आज बात करेंगे। लेकिन सिर्फ पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के जो शख्सियत हैं वो हमारे साथ मौजूद नहीं होंगी, डिफरेंट पॉलिटिकल पार्टीज़ के रहनुमा हमारे साथ मौजूद होंगे। बेनज़ीर का जो सियासी करियर रहा है, सियासी बसीरत है उनकी, वुमेन एम्पावरमेंट जो उन्होंने मुल्क के लिए किया, उस हवाले से जो है बात करने के लिए आज हमारे साथ प्रोग्राम में सबसे पहले तो पीपल्स पार्टी से अखुनज़ादा चट्टान साहब मौजूद हैं। आपको सबसे पहले तो प्रोग्राम में खुशामदीद कहती हूँ। मेहरबानी, शुक्रिया कि आप लोगों ने इतना अहम मौके पे मुझे बुलाया और मुझे मौका दिया। अखुनज़ादा, बेनज़ीर भुट्टो को हमसे बिछड़े 16 बरस बीत गए, आप उनकी सियासी जद्दोजहद को कैसे देखते हैं?
बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखिए जी, मुहतरमा बेनज़ीर भुट्टो जो थे वो हर एक पहलू से अगर आप गौर करें वो एक बेनज़ीर। इनके वालिद को देख ले तो इस लिहाज से वो बेनज़ीर थी, अगर इसके माँ को देख ले तो इस लिहाज से वो बेनज़ीर थी, अगर इनके बच्चों को देख ले वो लिहाज से बेनज़ीर थी, अगर इनके शौहर को देख ले इस लिहाज से वो बेनज़ीर थी। तो मुहतरमा जो थी वो हर लिहाज से बेनज़ीर थी। और मुहतरमा की जो सियासत है, आज मैं समझता हूँ कि जिस तरह मुहतरमा की ज़िंदगी की दौर में जिस तरह इसकी सियासत को ज़रूरत है, आज इसकी ज़्यादा ज़रूरत है, क्योंकि शहीद मुहतरमा बेनज़ीर भुट्टो साहिबा की सियासत थी मुफाहमत की सियासत। वो कहती थी कि जमहूरियत सबसे बड़ा इंतकाम है, वो इंतकाम पे यकीन नहीं रखती थी। उन्होंने अपने इन मुखालिफिन के साथ जिन्होंने इसके खिलाफ इंतहा तक इंतकामी कार्रवाई की थी, इनके साथ मिसाक़ी जमहूरियत किया। शहीद मुहतरमा बेनज़ीर भुट्टो कहती थी कि अगर इस मुल्क के जो मसाइल है इसको कोई निकाल सकते हैं तो वो न एक इदारा है, वो न एक पार्टी है, हम सारे मिल के इस मुल्क को इन बहरानों से निकाल सकते हैं। तो आज भी अगर हम गौर करें तो हमारे जो मसाइल है वो हमारे इंतकाम की सियासत की वजह से हैं, वो हमारी नफरत की सियासत की वजह से हैं। और अगर हम समझते हैं कि आज भी हमारे मुल्क को जो बदतरीन दहशतगर्दी का सामना है, हमारे मुल्क को जो बदतरीन मईशत का बहरान है, तो इसके लिए आज शहीद मुहतरमा बेनज़ीर भुट्टो साहिबा की सोच की ज़रूरत है कि हम सारे मिल के इस मुल्क को इन बहरानों से निकालें। शहीद मुहतरमा बेनज़ीर भुट्टो ने हमेशा से ये कोशिश किया है कि इस मुल्क में आइन के बालादस्ती हो, कानून और आइन के बालादस्ती हो, रूल ऑफ लॉ हो। तो आज इस मुल्क को शदीद ज़रूरत है, क्योंकि हमारा जो ये मुल्क इस हाल तक पहुंच गया है, इसकी वजह ये है कि यहाँ पे वसाइल की कमी नहीं है, यहाँ पे हमने इस मुल्क को आइन और दस्तूर के मुताबिक चलाया नहीं है। तो आज भी इस चीज़ का ज़रूरत है कि इस मुल्क को बहरानों से निकालने के लिए हम शहीद मुहतरमा बेनज़ीर भुट्टो साहिबा की सोच को अपनाए, मुफाहमत की सियासत इख्तियार करे, नफरत और इंतकाम का जो सियासत है उसको दफन कर दे और आइन और कानून पे अमल करे। ये आइन एक सोशल कंट्रैक्ट है अवाम और रियासत के दरमियान। इसमें हर इदारे के इख्तियारात का तयन है, इसमें हर इदारे का काम का तयन है। तो हम अगर इस मुल्क को पूरा तरीके से आइन के ऊपर चलाएंगे तो इंशाअल्लाह ताला मैं यकीन से कहता हूँ कि पाकिस्तान जो है इसका मुस्तकबिल बहुत शानदार है, क्योंकि दुनिया में एक सोच पैदा हुआ है इंटीग्रेशन साउथ एशिया और सेंट्रल एशिया, जो असल में ये बीवी का सोच था कि हमें अपने रीजन में ट्रेड करना चाहिए, हमें अपने पड़ोसियों के साथ अच्छा ताल्लुकात रखना चाहिए, हमें मगरिब के बजाय दूसरी दुनिया के बजाय अपनी रीजन को देखना चाहिए। तो आज सारी दुनिया जो है वो चीज़ को महसूस कर रही है, खुसूसी तौर पर जो साउथ एशिया सेंट्रल एशिया के ममालिक है वो समझते हैं कि हमारी तरक्की का राज सेंट्रल एशिया साउथ एशिया इंटीग्रेशन में है, और इसका पाकिस्तान का सीपेक में और सेंट्रल एशिया साउथ एशिया के इंटीग्रेशन में पाकिस्तान का एक कलीदी किरदार है। ये काम पाकिस्तान अफगानिस्तान के बगैर हो नहीं सकता है, पाकिस्तान के बगैर तो बिल्कुल नहीं हो सकता है। तो आज ज़रूरत है कि हम शहीद मुहतरमा बेनज़ीर भुट्टो की सियासत को अपनाए, मुफाहमत की सियासत को अपनाए, हम सारे मिल बैठ जाए, हम अपनी मईशत के लिए एक इस तरह का पॉलिसी बनाए जो वो तसलसल से हो, चाहे जिसका भी हुकूमत आए। और ये कोई नामुमकिन काम नहीं है, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने उस मुमकिन करके दुनिया को दिखाया है। 2008 में हमारे पास सिंपल अक्सरियत नहीं था, लेकिन जब हमने मुफाहमत का सियासत किया, हमने सवाद पे पाकिस्तान का झंडा लगाया, हमने दोबारा बलूचिस्तान में तराना बजाना शुरू किया, हमने ट्राइबल एरिया पे रेट ऑफ द गवर्नमेंट कायम किया, हमने साहब अगर हम मोहतरमा की बात कर रहे हैं आज, तो मैं चाहूँगा कि हमारे नाजरीन को, आपने बतौर पॉलिटिकल वर्कर मोहतरमा के साथ काम किया, उनकी क़यादत में काम किया, तो पार्टी को जिस तरह से वो लेके चली शहीद जुल्फ़िकार अली भुट्टो के बाद, बतौर वज़ीर आज़म, बतौर कायद अपोजिशन लीडर भी, उनकी कोई एक ऐसी खासियत जो कि आप चाहते हैं कि अवाम भी उसको जाने, वो भी समझें, और मोहतरमा की ख़ास तौर पर जो बसीरत थी उस हवाले से कोई एक ऐसा पहलू मोहतरमा का जो उनको सबसे जुदा करता हो?
देखिए जी, मुझे जो बीबी ने मुतासिर किया है, मैं पीपल्स स्टूडेंट फेडरेशन के ज़माने से, मैं कॉलेज की सियासत थी, पीपल्स स्टूडेंट फेडरेशन के प्लेटफार्म से कॉलेज की मैंने सियासत का आगाज़ किया, फिर मैं पेशावर यूनिवर्सिटी में सियासत किया, कैंपस का सदर बना, पीपल्स स्टूडेंट फेडरेशन का सूबाई चेयरमैन बना। तो मैंने सियासत का आगाज़ बीबी के साथ किया था। मुझे जो बीबी के सबसे ज़्यादा मुतासिर किया है वो ये था कि जब वो एनआरओ कर रही थी तो पाकिस्तान की तमाम लीडरशिप इस चीज के मुखालिफ थी। सब लोग ये कह रहे थे कि नहीं, हम पहले जो है लड़ेंगे और मुशर्रफ को जबरदस्ती से निकालेंगे और फिर जो है हम इलेक्शन करेंगे, हम इलेक्शन में नहीं जाएंगे। वाहिद बीबी जो, मैं खुद इस चीज का मुखालिफ था और मीटिंग में मैंने मुखालिफत किया था और बीबी ने निकाला भी था मीटिंग से और फिर वापस आमीन फहीम साहब अल्लाह बख्शी उन्होंने वापस लाया। मैं खुद इसका शदीद मुखालिफ था कि हमें इनारो नहीं करना चाहिए, लेकिन बीबी कह रहे थे कि देखिए आप लोग सारे पॉपुलर नारे के पीछे जाते हैं, लीडर पॉपुलर नारे के पीछे नहीं जाते हैं। लीडर जो है वो मंजिल का तयन करते हैं और लोगों को अपने पीछे चलाते हैं। आप लोग जो पॉपुलर नारे के पीछे जाएंगे, हमारा मुल्क मजीद एडवेंचरों का मुतहम्मिल नहीं हो सकता है। मुल्क के हालात इंतहाई खराब है, सवाद से झंडा उतारा गया है, पाकिस्तान में तराना बंद हुआ है, अवाम और रियासती इदारे आमने सामने आएंगे और मुल्क की तबाही हो जाएगी और हम जमहूरियत के जरिए इन लोगों को निकालेंगे और हम जमहूरियत के जरिए इस मुल्क को बहाल करेंगे। और फिर हमने देख लिया कि आज बीबी ने जो पॉलिसी अपनाया था, जमहूरियत का जो तसलसल है, वो भी इनकी मरहूम मिन्नत है। हमने जो 18वीं तरमीम किया वो भी बीबी के इस विजन का नतीजा है। हमने जो सवाद पे झंडा लगाया, बलूचिस्तान पे तराना बजाना शुरू किया, ट्राइबल एरिया पे रेट ऑफ द गवर्नमेंट कायम किया, 18वीं तरमीम किया, सूबों को हक दिया, वो सही हो सारा गया। नतीजा यानी कि बेनजीर भुट्टो का जो विजन है उसको आप आगे लेकर चल रहे हैं। बहुत शुक्रिया अखुनजादा चटान साहब, आपने प्रोग्राम में बेनजीर भुट्टो के साथ काम किया, उनकी जो है उनकी लीडरशिप में काम किया और उनके साथ जो एक्सपीरियंस थे आपके वो हमारे साथ शेयर किए। बहुत शुक्रिया। हम बात कर रहे हैं बेनजीर भुट्टो के हवाले से, पाकिस्तान की 2 बार मुंतखब होने वाली कम उम्र तरीन वज़ीर आज़म, मुस्लिम मुल्क की खातून वज़ीर आज़म। सो अगर बेनज़ीर भुट्टो के हवाले से बात की जाए, जिस तरह अभी अखुनज़ादा चटान साहब ने भी ये बात की कि लीडर जो होता है वो मंजिल का तयन करता है और बेनज़ीर भुट्टो किसी एक सियासी जमात की लीडर नहीं, पूरे पाकिस्तान की लीडर है, हम तमाम लोगों की लीडर रही हैं और उन्होंने अपने किरदार से, उन्होंने अपनी शख्सियत से, उन्होंने अपनी कायदाना सलाहियतों से ये बात वाज़े कर दी थी, सबूत दिया इस चीज़ का कि लीडर कभी भी छोटे छोटे हमलों से, छोटी छोटी चीज़ों से घबराता नहीं है। क्योंकि जब वो 2007 में वापस आई तो पहले भी उन पर हमला हुआ और वो जो है वो उस पर बच गई और उसके बाद उन्होंने अपनी सियासी जो स्ट्रगल थी उसको जारी रखी। अब इस पर बात करने के लिए हमारे साथ MQM से साजिद अहमद साहब मौजूद हैं। अस्सलाम वालेकुम साजिद साहब। जी वालेकुम, मेरी आवाज़ क्लियर है? जी बिल्कुल क्लियर है। साजिद साहब, आपको प्रोग्राम में खुशामदीद कहते हैं। बेनज़ीर भुट्टो की 16वीं बरसी, बेनज़ीर भुट्टो को एज ए लीडर कैसे देखते हैं आप? साजिद अहमद साहब, आप हमें सुन पा रहे हैं? मेरी आवाज़ क्लियर? जी, आपकी आवाज़ अब कुछ हल्की सी डिस्टॉर्शन है, अगर आप थोड़ी सी अपनी डायरेक्शंस को तब्दील करें आपको हम वाज़े सुन सकेंगे। आज हम बात कर रहे हैं मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो शहीद की 16वीं बरसी और न सिर्फ पीपल्स पार्टी के वो सियासी कारकुन जिन्होंने मोहतरमा की क़यादत में काम किया या फिर बाद में वो पीपल्स पार्टी में आए और उन्होंने पीपल्स पार्टी में आकर मोहतरमा के विजन को समझा, बल्कि वो तमाम लोग जो पार्लियामेंट का हिस्सा रहे, पाकिस्तानी सियासत का हिस्सा हैं, इससे कबल भी पाकिस्तान में सियासत करते रहे हैं, उन्होंने बतौर सियासतदान मोहतरमा को कैसे पाया। साजिद अहमद साहब जिनका ताल्लुक MQM से है, साजिद साहब बताइएगा, मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो शहीद बतौर सियासी रहनुमा, बतौर अपोजिशन लीडर, बतौर ख़ातून कायद, आपने उनको कैसा पाया और कुलीग, बतौर कुलीग आप उनके बारे में क्या कहेंगे? अस्सलाम वालेकुम। जी, मेरी आवाज़ क्लियर है? जी बिल्कुल क्लियर। अच्छा देखिए, एक तो जो लीडर होता है वो टीचर होता है। लीडर की हैसियत, अहमियत एक टीचर की तरह होती है और लीडर अपने कौमों को टीच करता है, वो रास्ता बताता है, वो मंजिल का तयन करता है, वो डेस्टिनेशन और गोल्स और जो टारगेट्स होते हैं उन तक ले जाने वाला कौमों को लीडर होता है, ठीक है ना। तो किसी भी माशरे के अंदर लीडर की बहुत अहमियत होती है, उसकी एक हैसियत होती है।
لیڈر کے صحیح فیصلے قوموں کے صحیح مستقبل کا تعین کرتے ہیں، اور لیڈر کے غلط فیصلے ہی قوموں کو تباہ برباد کر دیتے ہیں۔ تو لیڈر کا کہا ہوا، لیڈر کی کوئی بھی بات کہی ہوئی، لیڈرز کی گوشت ٹارگیٹس کوئی معمولی نہیں ہوتے۔ اس لیے دنیا میں جتنے بھی لیڈر آئے اور گئے، جو لوگ پازیٹیو رول ادا کر کے دنیا سے گئے ہیں، ان کا نام تا قیامت رہے گا اور رہتا ہے۔ جہاں تک رہی محترمہ بینظیر بھٹو کی بات، تو پاکستان اس میں کوئی شک نہیں کہ ایک عظیم لیڈر تھیں، بھٹو صاحب کی بیٹی تھیں، بھٹو صاحب کو پھانسی دی گئی، پھر محترمہ شہید ہوئیں، ان کے بھائی مرتضیٰ بھٹو کو کراچی کے اندر شہید کیا گیا، اس کے علاوہ شاہ نواز بھٹو کو لیبیا میں مارا گیا۔ تو ایک پوری ہسٹری ہے اس خاندان کی، اس پوری قربانیوں کی اور تسلسل کے ساتھ قربانیوں کی، کہ پھر بھی اس کے باوجود بھی اس خاندان نے سروائیو کیا، اور ان کی نسلیں آج پاکستان پیپلز پارٹی کو ہیڈ کر رہی ہیں، ٹھیک ہے نا۔ لیکن اگر ہم دیکھیں، تھوڑا سا جائزہ لیں، اس وقت جب محترمہ بینظیر بھٹو تھی، جب تک پاکستان پیپلز پارٹی ان کے ہاتھ میں تھی، تو پاکستان پیپلز پارٹی کی ایک حیثیت تھی، اہمیت تھی، پاکستان کے چاروں صوبوں کی پارٹی تھی۔ لیکن لیڈر کے دنیا سے جانے کے بعد، یا لیڈر کے فنا ہونے کے بعد، شہادت کے بعد، پھر پارٹیاں بھی انسٹیبل ہو جاتی ہیں، اور جو کہ ہمیں دکھتا ہے کہ آج پاکستان پیپلز پارٹی کا تک پورے پاکستان میں تھی، آج صرف سندھ تک محدود ہو کے رہ گئی ہے۔ اس میں دنیا کے اگر لیڈروں کی آپ تاریخ اٹھا کے دیکھیں، اگر ہم بغور جائزہ لیں، تو جو لیڈرز کی غلطی پوری قوم کے لیے نقصان کا باعث بنتی ہیں، اور لیڈر کا صحیح فیصلہ قوموں کو عروج بخشتا ہے، دوام بخشتا ہے، ٹھیک ہے نا۔ پاکستان کی جو موجودہ لیڈرشپ اس وقت موجود ہے، زرداری صاحب ہیں، بابر بھٹو صاحب ہیں، پاکستان کے اندر ان کی 3 سے 4 مرتبہ حکومتیں رہی ہیں، بھٹو صاحب کی صورت میں، محترمہ کی صورت میں، پھر زرداری صاحب صدر بنے، گیلانی صاحب وزیر اعظم بنے، راجہ پال اشرف پرائم منسٹر بنے پاکستان کے۔ سندھ کے اندر کینیڈی کے ساتھ ان کی 15 سال ابھی گورنمنٹ ختم ہوئی ہے پاکستان سندھ کے اندر، اور پاکستان میں انہوں نے تقریباً سندھ کے اندر ہی 33 سال حکومت کی پاکستان بننے کے بعد۔ لیکن جو اگر ہم کیونکہ دنیا کے اندر ہم جائزہ دیتے ہیں نیبرز ممالک کا، کہ فلاں ملک نے اتنی ترقی کی، ہم دنیا میں اگزامپل دیتے ہیں، اپنا ورلڈ کی دیتے ہیں کہ امریکہ، کینیڈا، برطانیہ اس وقت ترقی کے عروج پر ہے، اور ترقی پذیر ممالک میں شامل ہیں۔ لیکن ہمیں جائزہ لینا چاہیے کہ پاکستان اتنا پستی کی طرف کیوں گریجولی جاتا جا رہا ہے، اور پاکستان کی موجودہ پوزیشن تو اس وقت بہت ہی خراب، جس سے پبلک پریشانی، جس کے اثرات پبلک پر آتے ہیں نا۔ اگر کسی ملک کے حالات خراب ہوں گے تو اس کے اثرات پبلک پر آتے ہیں۔ تو یہ جو اثرات قوموں پر آتے ہیں، یہ لیڈرشپ کی پازیٹیو اور نیگیٹو فیصلوں کی وجہ سے ہوتے ہیں، ٹھیک ہے نا۔ صحیح ساجد احمد صاحب، جس طرح آپ نے کہا کہ قوموں پر لیڈرشپ کے اثرات آتے ہیں، لیکن لیڈرشپ کے حوالے سے صرف ہم بات کریں تو بے نظیر صرف ایک لیڈر نہیں تھی، ایک خاتون لیڈر تھی، 2 دفعہ پاکستان کی وزیر اعظم منتخب ہوئی۔ اس بات کو آپ کیسے دیکھتے ہیں؟ خاص طور پہ پاکستان میں فرسٹ ویمن بینک کا افتتاح بھی کیا انہوں نے یہ سلسلہ سٹارٹ کیا، پھر ہیلتھ ورکرز، لیڈی ہیلتھ ورکرز، یہ بہت بڑا اقدام ہے، ویمن امپاورمنٹ کے لیے بہت کام کیے، خود بھی ایک خاتون تھی، پاکستان کی پہلی خاتون وزیر اعظم۔ اس چیز کو کیسے دیکھتے ہیں آپ بینگ اے پولیٹیشین؟ دیکھیں، اس میں کوئی شک نہیں کہ وہ پاکستان کی ایک خاتون وزیر اعظم تھی، اور نہایت انٹیلیجنٹ تھیں، قابل تھیں، اور ان کے پاس گولز تھے، ان کو لڑنے کا طریقہ، ان کو صلح کرنے کا طریقہ، جیسے بھی خان چٹان نے کہا کہ این آر او جب ہو رہا تھا تو ہم اس کے مخالف تھے، لیکن لیڈر کے ذہن میں چیزیں تھی کہ ہم جو کرنے جا رہے ہیں اس کے فائدے مستقبل میں اثرات قوموں پر آئیں گے، ملک پر آئیں گے، اور یہ ہوا کہ جمہوریت پاکستان کے اندر اسٹرانگ ہو گئی، مضبوط ہو گئی، اور آگے کی طرف جا رہی ہے۔ اور دیکھیں، محترمہ بینظیر بھٹو، ان کا پورا خاندان ہی پاکستان پیپلز پارٹی کا دیکھا جائے، یہ بھٹو خاندان جو ہے قربانیوں سے ان کی تاریخ بھری ہوئی ہے، لیکن پھر بھی پیچھے نہ ہٹنا۔ مثال کے طور پر جب محترمہ فرسٹ ضیاء کی شہادت کے بعد جب پاکستان آ رہی تھیں، اور اس کے آنے کے بعد انہوں نے یہاں چیزوں کو سنبھالا، پھر دوبارہ پاکستان سے چلی گئیں، پھر جب دوبارہ پاکستان آ رہے ہیں تو وہ لوگوں نے روکا کہ آپ دیکھیں بہت خطرات ہیں، بہت معاملات ہیں، آپ کی جان کو خطرہ ہو سکتا ہے، لیکن ان کا کہنا یہ تھا کہ نہیں، میں پاکستانی قوم کے لیے ہوں، اور پاکستان کا مجھ سے، اور میں پاکستانی قوم سے ہوں۔ لیکن اس کے باوجود بھی پاکستان آئیں اور انہوں نے خطرہ مول لیا،
اور ان کے ساتھ جو واقعہ ساجد سڈنی احمد کے صاحب اندر آپ ہوا کا بہت شکریہ. آج محترمہ کی برسی کے موقع پر آپ محترمہ کے حوالے سے بات کر رہے تھے. محترمہ شہید بے نظیر بھٹو جو کہ پاکستان کی نہ صرف پاکستانی بلکہ عالم اسلام کی پہلی خاتون وزیر اعظم تھی. محترمہ کی بصیرت، ان کا سیاسی ویژن، خاص طور پر ان کا کردار نہ صرف بطور وزیر اعظم بلکہ اپوزیشن لیڈر کے طور پر بھی، سیاسی کارکن کے طور پر بھی، ایک ٹیچر کے طور پر، ایک ماں کے طور پر، ایک بہن اور ایک بیٹی کے طور پر جو انہوں نے کردار نبھایا ہے. جیسے مہنور ہم تمام خواتین کا ذکر کرتے ہیں، خواتین کے لیے مشعل راہ بنیں کہ کوئی بھی رکاوٹ آئے وہ آپ کو روک نہیں سکتے. اگر آپ کو اپنی منزل کا علم ہے، آپ اس کا تعین کر چکے ہیں اور آپ کا ارادہ مصمم ہے تو آپ اپنی منزل حاصل کر سکتے ہیں چاہے کتنی ہی رکاوٹیں کیوں نہ آئیں. اور پھر جب لیڈر شروع کرتا ہے، آغاز کرتا ہے تو کارواں بن جاتا ہے. اور اسی طرح سے محترمہ نے نہ صرف پیپلز پارٹی بلکہ پاکستان کے بہت سارے سیاسی قائدین کی تربیت بھی کی، ان کے لیے قائدانہ کردار بھی ادا کیا. جو ویژن دیا، جو بصیرت کا مظاہرہ کیا، اس سے بہت سارے لوگوں نے استفادہ کیا ہے. بالکل جس طرح آپ نے کہا رضوان، ویژن دیا، اسی وجہ سے آج بے نظیر بھٹو کے بارے میں صرف پاکستان پیپلز پارٹی نہیں بلکہ مختلف سیاسی جماعتوں کے رہنما بات کرتے ہیں، ان کو اپنا لیڈر مانتے ہیں، ان کو اپنا استاد مانتے ہیں. پروگرام کا سلسلہ آگے بڑھائیں گے لیکن ایک بریک کے بعد. صبح پاکستان میں ایک دفعہ پھر خوش آمدید. اور اب ہم کچھ بات کریں گے پاکستان کی معیشت کے حوالے سے. پاکستان کی معیشت بحالی کی جانب گامزن نے بڑے سخت فیصلے کیا گئے تھے پاکستان کی معیشت کو بحال کرنے کے لیے، اور بہت زیادہ تنقید بھی کی گئی جب معاشی فیصلے کیے جا رہے تھے، لیکن الٹیمیٹلی الحمدللہ ان کے نتائج اچھے آ رہے ہیں. ہماری اسٹاک ایکسچینج کی بات کریں، روپے کی قدر و قیمت کی بات کریں، یا پھر جو معاشی اشاریے ہیں جو ہم جنہیں ضروری سمجھتے ہیں یا پھر جنہیں ضروری گردانا جاتا ہے کہ یہ اشاریے مثبت ہوں گے، یہ ٹھیک ہوں گے تو معیشت صحیح راہ پر گامزن ہے. اور پاکستان کی معیشت ہم دیکھ رہے ہیں گزشتہ چند مہینوں سے جو اشاریے ہیں وہ ہمیں مثبت نتائج ہی بتا رہے ہیں. اور نہ صرف پاکستان میں بلکہ عالمی سطح پر بھی پاکستان کی اقتصادی صورتحال کی بہتری کا اعتراف کیا جا رہا ہے. بالکل جناب، اور تجارتی خسارے میں 28% کمی واقع ہوئی ہے اور ملک کی برآمدات میں 5% کا اضافہ ہوا ہے. یہ بہت بڑی چیز ہے ہمارے لیے. اس کے ساتھ ساتھ درآمدات میں 16% کی کمی، یہ پاکستان کی جو معیشت ہے اس کو اور مضبوط بنا رہی ہے. امپورٹ اینڈ ایکسپورٹ کا جو ہم بیلنس کے حوالے سے بات کرتے ہیں، اس کے ساتھ ساتھ گزشتہ دنوں اسٹیٹ بینک کی جانب سے جاری اعداد و شمار کے مطابق 6 ماہ میں پہلی بار پاکستان کا کرنٹ اکاؤنٹ سرپلس ہوا، اور نومبر میں کرنٹ اکاؤنٹ $90 لاکھ سرپلس رہا. اور یہ ہمارے لیے بہت بڑی چیز ہے رضوان. اور اس پر بات کرنے کے لیے، ملکی معیشت پر بات کرنے کے لیے آج ہمارے ساتھ پروگرام میں مرزا اختیار بیگ صاحب موجود ہیں. مرزا اختیار بیگ صاحب، آپ کو پروگرام میں خوش آمدید کہتے ہیں. تھینک یو مانو، تھینک یو رضوان. مرزا صاحب، ملکی معیشت جو ہے وہ بہتری کی طرف گامزن ہے. ہم دیکھ رہے ہیں کہ کرنٹ اکاؤنٹ سرپلس بھی ہوا، اس کے ساتھ ساتھ پاکستان کی ایکسپورٹس بھی بڑھی. اس کو کیسے دیکھتے ہیں اور اس کی فیوچر میں کیا آپ اس کو دیکھ رہے ہیں، سسٹینیبلٹی ہے اس کی؟ دیکھیں، آپ نے بالکل صحیح فیگریں دی تھی، وہیں سے میں شروع کروں گا. اس وقت ہمارا سب سے بڑا مسئلہ کرنٹ اکاؤنٹ خسارہ ہے، اور اس کے بعد تجارتی خسارہ. یہ دو ہمارے بڑے مسئلے جن سے
ہمارا زر مبادلہ کے ذخائر جو ہیں وہ ڈپلیٹ ہوتے جا رہے تھے، کم ہوتے جا رہے تھے، جس کی وجہ سے روپے کی قدر پہ اثر تھا اور روپیہ بے قابو ہو کے ٹوٹتا گیا. آپ نے دیکھا کہ وہ 300 کی حد بھی کراس کر رہی. لیکن اللہ تعالیٰ کا بڑا کرم ہے کہ موجودہ حکومت کی جو پالیسیاں ہیں اس سے کرنٹ اکاؤنٹ ڈیفیسٹ جو منفی ہوتا تھا اور ہمیں جیب سے دینے پڑتے تھے پیسے فورن ایکسچینج میں زر مبادلہ کے ذخائر ایسے خرچ کرتے تھے، اب پلس ہوا ہے. یعنی ہمیں زر مبادلہ کے ذخائر سے دینے کی ضرورت نہیں ہے. 28% ہمارا بڑا ہے وہ اور ڈیفیسٹ ختم ہو گیا. دوسری چیز جو ہمیں ہٹ کر رہی تھی تجارتی خسارہ تھا. یعنی ہماری امپورٹ جو ہے بہت زیادہ بڑھ گئی تھی، ایکسپورٹ کم ہو رہی تھی، جس کی وجہ سے تجارتی خسارہ بڑھ رہا تھا. اس کا بھی اثر زر مبادلہ کے ذخائر کے اوپر ہوتا ہے، وہاں سے وہ ادائیگیاں ہوتی ہیں اضافی امپورٹ کی. اس بار آپ کو سن کے خوشی ہوگی کہ ایکسپورٹ 5% جو ہے وہ بڑھی ہیں اور امپورٹ 16% کم ہوئی ہیں. اس سے بھی تجارتی خسارہ جو ہے آپ کا وہ بہتر ہوا ہے، جس سے زر مبادلہ کے ذخائر پہ بوجھ نہیں آیا ہے. اور آپ دیکھ رہے ہیں کہ ہمارے زر مبادلہ کے ذخائر مور لیس جو ہیں وہ اسٹیبل چل رہے ہیں. اس کے مرزا صاحب، بعد ہم دیکھ ایک رہے ہیں اور نئی چیز بڑی اچھی ہوئی ہے کہ حکومت نے ابھی پہلی بار اسٹاک ایکسچینج کے ذریعے سوسوک اسلامک اجارہ بانڈ لانچ کیے ہیں اور 30 ارب کے یہ 3 انہوں نے قسطوں میں ریلیز کرنے تھے. اور آپ کو سن کے خوشی ہوگی 16 بار وہ زیادہ اوور سبسکرائب ہوا ہے. یعنی جتنا ہم نے بیچنے تھے اس سے 16 گنا زیادہ سرمایہ کاروں نے اس میں سرمایہ کاری کری ہے. 8 دسمبر کو یہ تھا، اب نیکسٹ انشاءاللہ جنوری میں کر رہے ہیں وہ. لیکن جو یہ پہلا تھا یہ ہمارے لیے لٹمس ٹیسٹ تھا. یہ ہمیں یہ بتلا رہا تھا کہ سرمایہ کار ہمارے میں انٹرسٹڈ ہیں یا نہیں ہے. اور 16 گنا زیادہ اوور سبسکرائب سے بالکل واضح جواب مل گیا کہ جب ہم نیکسٹ جنوری میں کریں گے دوسرا یا تیسرا آگے تو اس کا رسپانس جو ہے بڑا اچھا رہے گا. اس کے بعد آپ دیکھیں روپی کو مینٹین کیا جا رہا ہے. آپ کچھ بھی کہہ لیں 282 283 کے آس پاس روپی آ کے ٹھہر گیا ہے. یہ وہ روپی تھا جو 330 پہ پہنچ گیا تھا. یہ وہ روپی تھا جو انٹر بینک میں اور اوپن مارکیٹ میں اس کا فرق 30 روپے ہو گیا تھا، جو بہت زیادہ تھا، جس کی وجہ سے سٹہ بازی شروع ہو گئی تھی، ڈالرائزیشن ہو گیا تھا، سمگلنگ ہو رہی تھی ڈالر کی اور روپی جو ہے وہ رکنے والی سطح پہ نہیں تھا. اب آپ یہ دیکھیں کہ مسلسل کئی ہفتوں سے روپی 282 283 کی شرح پر ہے، جو ایک بڑی اچھی بات ہے. اب اس میں آپ آئی ایم ایف کے سیکنڈ ریویو کو ضرور شامل کریں. اتنی اسموتھلی سے سیکنڈ ریویو ہوا اس حکومت میں. ڈاکٹر شمشاد اختر کو مبارکباد پیش کرتا ہوں میں. اور انشاءاللہ جنوری میں بورڈ کی میٹنگ ہے آئی ایم ایف کی، اس میں ہمیں $700 ملین کی قسط جو ہے دوسری ادا ہو جائے گی. تو وہ بھی انویسٹرز کا کانفیڈنس اظہار کرتا ہے، کیونکہ آئی ایم ایف جب آپ کا سیکنڈ ریویو کی پیمنٹ آئے گی تو دوسرے ڈونرز جو ورلڈ بینک ہے، جو آئی ایف سی ہے، جو ایشین ڈیولپمنٹ بینک ہے، وہ بھی دروازے کھولیں گے اور کھول رہے ہیں وہ، کیونکہ آئی ایم ایف ان کی بیرومیٹر ہوتا ہے. آئی ایم ایف ان کی گرین لائٹ ہوتی ہے جو ہمیں دوسرے سیکنڈ ریویو کی اسموتھلی سے مل گئی ہے. اس کے بعد جو سب سے بڑی چیز ہے، ان سب چیزوں میں جتنی باتیں میں نے کی ان میں جو سب سے بڑی چیز ہے وہ اسپیشل انویسٹمنٹ فیسیلیٹیشن کونسل ہے، جو بہترین طریقے سے کام کر رہی ہے. یہ سول ملٹری قیادت میں کام کر رہی ہے. اس کا کام باہر سے بیرونی سرمایہ کاری لانا ہے اور انڈر ون ونڈو یہ تمام آپریشن کرنے ہیں. سرمایہ کار کو ایک جگہ سے دوسری جگہ بھاگنے کی ضرورت نہیں ہے. اور آپ نے یہ دیکھا ہے کہ ایس آئی ایف سی میں جس میں جنرل عاصم منیر کا کلیدی تیار ہے، پھر لیفٹیننٹ جنرل سعید صاحب جو ہیں انہوں نے ابھی نہیں اس کی چیف کوآرڈینیٹر نیشنل کوآرڈینیٹر ہیں.
तो आप देखिए उसके नताइज क्या निकले। उसके नताइज में पहला नतीजा तो यह है कि हमने सऊदी अरब के साथ इन्वेस्टमेंट ट्रीटी जो है, जो हमारा मुआहदा, वो 19 साल से पेंडिंग था, हमने वो साइन कर लिया है। अब उसके बाद जीसीसी ममालिक के साथ हमारा FTA मुमकिन हो गया है और वो साइन हो जाएगा। तो ये जीसीसी ममालिक की 14 साल के बाद पहला कोई एग्रीमेंट है जो वो किसी मुल्क से करेंगे, वो पाकिस्तान होगा। और वो इसलिए कर रहे हैं कि वो हमारे यहाँ से एग्रीकल्चर से फूड सिक्योरिटी हासिल करना चाहते हैं, ज़राई अजनास उगा के इंपोर्ट करना चाहते हैं। और SIFC ने बलूचिस्तान में मिलियंस ऑफ एकड़ की ज़मीन जो नाकाबिले काश्त थी, उसको काबिले काश्त बनाने के लिए लीज पे दे रहे हैं, ताकि यहाँ पे ज़राअत की ज़राई अजनास पैदावार की जा सके और उसको एक्सपोर्ट किया जा सके। और ये GCC कंट्री का एक बहुत बड़ा इन्वेस्टमेंट होगा, 20 से 24 बिलियन, $25 बिलियन का एक का, यानी सऊदीया का इतना ही तकरीबन UAE का भी है। फिर इस इलेक्शन होने जा रहे हैं। इलेक्शन कमीशन ने इन तमाम सख्त हालात में बड़े स्मूथली काम किया है। 8 तारीख को इलेक्शन होंगे तो मुल्क में सियासी इस्तेकाम आएगा। सियासी इस्तेकाम से मजीद आपकी साख बढ़ेगी। ये जो इलेक्शन कमीशन है, ये जो मुल्क की जमहूरियत को दोबारा जब पटरी पे आ जाएगी और नौ मुंतखब नुमाइंदे होंगे, तो ये बहुत बड़ा क्रेडिट इस हुकूमत को जाता है कि उन्होंने ट्रांसपेरेंट और फेयर इलेक्शन करा के चाबी आने वालों को दी। साहब, ये तो वो सारे इकदाम हैं जो हुकूमत ने किए हैं और हम देखते हैं सख्त फैसले भी किए। यहाँ के ताजिर भी किसी हद तक नाराज़ हुए, हमारे मईशतदान भी उन फैसलों की वजह से तनकीद करते रहे। फिर अवाम की जानिब से भी कहीं ना कहीं कोई ऐसी बात की जाती थी या कोई ऐसी जिम्मेदारी लेने से इनकार कर दिया था कि हमारे डोमेन से बाहर है, हम जिम्मेदारी क्यों लें, हमारा नुकसान हो रहा है। अब जब हुकूमत ने इतने सख्त फैसले किए और उनके इम्पैक्ट्स इतने बड़े हैं, ख़ास तौर पर हम अगर इसकी फैसिलिटेशन काउंसिल की बात करें, स्पेशल फैसिलिटेशन काउंसिल की बात करें या फिर दीगर इकदाम की बात करें, अब हमारी ताजिर बरादरी, ख़ास तौर पर जो छोटा ताजिर है, उनकी और आवाम की क्या जिम्मेदारियां बनती हैं कि हमें इकदाम को सपोर्ट करने के लिए जो रेगुलराइजेशन की जा रही है, जो टाइम फ्रेम दिया जा रहा है, जो शेड्यूलिंग की जा रही है, ख़ास तौर पर हमें तवानाई की बचत के हवाले से, उनको कितना ज़रूरी है फॉलो करना? ये हुकूमत ने SIFC के तहत जो क्रैक डाउन किया था, जिसमें बिजली चोरों, गैस चोरों, डॉलर होल्डर्स को, फर्नेस ऑयल जो ईरान से आ रहा था पूरे बलूचिस्तान के पेट्रोल पंप में वो बिक रहा था, ये सब स्मगलिंग को रोका गया SIFC ने। उसमें हमारे लॉ इन्फोर्समेंट के इदारे, रेंजर्स के इदारे, हमारी पुलिस ने बड़ा बेहतरीन काम करा है, जिसकी वजह से डॉलर भी स्टेबल है और बाकी अशिया की जो स्मगलिंग है रुक गई। अब हमारा काम ये है कि हम मुल्क की पैदावार को बढ़ाएं, ज़राअत को कम से कम फाल बनाएं और SIFC के जो 4 शोबे मुख्तस किए गए हैं, जिसमें एग्रीकल्चर, IT है 2, मेडिसिन 3 और टेलीकम्युनिकेशन 4 और उसी के साथ डिफेंस प्रोडक्शन भी जुड़ा हुआ है। तो ये शोबों में हम निकले। मुझे खुशी है कि कॉमर्स मिनिस्टर जो गौहर एजाज साहब हैं, वो पाकिस्तान के टॉप के बिजनेसमैनों को कोई 20-25 को लेके चाइना गए थे और उन्होंने वहाँ उनकी 1:1 मीटिंग कराई और वो ये कहते हैं कि टेक्सटाइल के शोबे में वहाँ हमने बड़ी कामयाबी हुई है। इसमें रिलोकेशन ऑफ इंडस्ट्री भी शामिल है, जो चाइना हमारे एक्सपोर्ट प्रोसेसिंग जोन, स्पेशल इकोनॉमिक जोन्स में मुंतकिल करना चाहता। तो देखिए निकले तो सब मेहनत कर रहे हैं, काम कर रहे हैं, जब भी ये नताइज आपको नजर भी आ रहे हैं। और मैं ये समझता हूँ कि ये मौजूदा हुकूमत ने कम वक्त में जो काम करके दिखा दिए, वो मुझे कम से कम इतनी उम्मीद नहीं थी, लेकिन ये उससे ज्यादा हुए हैं। और इसके लिए इख्तियार बेग साहब, आपने बात की है कि हुकूमत के इक़दामात फिर जो काम कर भी रहे हैं, अभी हम देख रहे हैं कि रिजल्ट्स भी आना शुरू हो गए हैं, कपास की फसल हो या जो मेहनत हो। लेकिन जब एक्सपोर्ट्स के हवाले से बात करते हैं, 5% इजाफा तो हुआ है। एक चीज़ जिसके बारे में अक्सर क्रिटिसाइज भी किया जाता है वो है क्वालिटी एश्योरेंस।
یہ کس کی ذمہ داری ہے مینٹین کرنا؟ کیونکہ اکثر اوقات ہم دیکھتے ہیں کہ ایکسپورٹ کوالٹی پہ فوکس جو ہے وہ ہم اس کی سسٹینیبلٹی پہ نہیں کر رہے ہوتے، جس کی وجہ سے حکومتی اقدامات تو ہو رہے ہیں، محنت بھی ہو رہی ہے، پروڈکشن بھی ہو رہی ہے، لیکن خاطر خواہ ریزلٹس نہیں آ رہے. اس کے حوالے سے آپ کیسے دیکھتے ہیں؟ یہ کتنا امپورٹنٹ ہے برآمدات کو بڑھانے کے لیے؟ دیکھیں یہ تو بزنس مینوں کا کام ہے، پرائیویٹ سیکٹر کا کام ہے کہ اپنی کوالٹی کو بہتر بنائیں، جدید ٹیکنالوجی استعمال کریں، سوشل کمپلائنسز کے جو ایشوز ہیں ان کو انٹیکٹ کریں تاکہ بائر کا کانفیڈنس پیدا ہو. حکومت کا کام ہے کہ ہمیں انیبلنگ انوائرمنٹ دے، ہمیں لیول پلینگ فیلڈ دے، ہمیں بجلی گیس کے وہ نرخ دے جو ہمارے ریجنل کمپیٹیٹرز کو ہیں تاکہ ہم مقابلہ کر سکیں. لیکن میں یہاں ایک بات آپ کو بتلا دوں کہ جو زیادہ تر پاکستان میں جو ہم ایکسپورٹ کر رہے ہیں وہ معیاری اشیاء ہیں، اس میں وہ ہمارے لیے نئی چیز نہیں ہے. ہم 50-60 سال سے یہی چیز. مرزا اختیار بیگ صاحب ہمارے ساتھ موجود اور بات کر رہے تھے پاکستان کی اکنامک صورتحال کے حوالے سے. معیشت میں بہتر ہوتے ہوئے اشاریے یہ بتا رہے ہیں کہ پاکستان کی معیشت صحیح راہ پر گامزن ہے. اور مرزا صاحب ایکسپورٹس کی ہم بات کرتے ہیں، پاکستان کی خاصیت رہی ہے. اب ٹیکسٹائل کا آپ نے ذکر کیا کہ پاکستان کو چائنا میں ٹیکسٹائل کے حوالے سے اس شعبے میں خاطر خواہ کامیابی ملی ہے اور کچھ اچھی خبریں بھی آ رہی ہیں. تو ہماری بمپر کراپ بھی ہوئی ہے اس دفعہ. کپاس کو سپورٹ کرنے کے لیے حکومت نے اس کی قیمت بھی مقرر کی، پھر کپاس کے کاشتکاروں کے لیے اور بھی بہت ساری مراحت کا اعلان کیا. تو اب اس سپورٹ کو کیسے دیکھتے ہیں؟ پھر ہماری کپاس کی پروڈکشن کو کیسے دیکھتے ہیں؟ یہ تو میں سمجھتا ہوں اللہ تعالیٰ کا کرم ہے کہ مسلسل کراپ کی فصل پٹ رہی تھی اور اس سال اب تک 8 ملین بیلز کاٹن آ چکی ہے. اور سندھ نے حیران کر دیا ہے، آدھے سے زیادہ سندھ سے 4 ملین بیل سے زیادہ. کہا جا رہا ہے 9 ملین بیل تک ہماری فصل ہو جائے گی. ہم تو پہنچے تھے 12-13 ملین تک، لیکن اس کے بعد ٹوٹ کے پچھلے سال ہم 4 ملین بیل پہ آ گئے تھے، یعنی آدھی سے بھی کم. اس سے پھر ہمیں کپاس امپورٹ کرنی پڑی تھی جو مہنگی پڑی تھی، ہماری مقابلتی سخت متاثر ہوئی تھی اور ٹیکسٹائل انڈسٹری جو ہے نا دباؤ کا شکار تھی. لیکن اس بار اللہ نے جو فصل دی ہے اس سے ہمیں شاید امپورٹ نہ کرنا پڑے، یا بہت ہی کم لانگر سٹیپل فائبر جو ہم کرتے ہیں ہر سال وہ پاکستان میں نہیں پیدا ہوتی، وہی کرنا پڑے گا. باقی ہم انشاءاللہ ہماری ضرورت کے لیے ہماری مقامی پیداوار جو ہے وہ پورا کرے گی. تو یہ سب اچھی چیزیں ہیں. زراعت کے شعبے میں انہوں نے انقلابی تبدیلیاں کی ہیں، اور جو مانیٹرنگ سسٹم اور وہ جو جدید ٹیکنالوجی کی گئی ہے بالخصوص سندھ میں سمجھتا ہوں کہ یہ انکریڈیبل ہے. پہلے کبھی سندھ میں فصل کاٹن کی اس لیول پہ نہیں آئی تھی. ہم سندھ کو پنجاب سے آدھا ہمیں پروڈکشن ملتی تھی، آج سندھ کی پنجاب سے زیادہ پروڈکشن، 4 ملین بیل سے اضافی پروڈکشن ہو گئی ہے اور 8 ملین بیل سے زیادہ ٹوٹل پروڈکشن ہو گئی ہے. تو یہ سب اچھی چیزیں ابھی ہیں. ایک جو ہمارا سب سے اہم سیگمنٹ ہے جس کو چینلائز کیا جا رہا ہے، اس حوالے سے ہمارے جو تجارت کے وزیر ہیں انہوں نے بھی بات کی ہے، ہمارے آئی ٹی کے وزیر انہوں نے بات کی ہے، جو ای کامرس سے وابستہ لوگ ہیں جو فری لانسنگ کا کام کر رہے ہیں، تقریباً 15 لاکھ سے زیادہ لوگ ہیں. ان کو چینلائز کرنا اور ڈاکومنٹڈ اکانومی میں ان کا حصہ بطور معیشت دان، ماہر معیشت آپ سمجھتے ہیں کتنا ضروری ہے؟ دیکھیں یہ فری لانسرز جو تھے یہ اس لیے نہیں کام کرتے تھے کہ باہر سے پیمنٹ لانے کا کوئی منظم نظام نہیں تھا، اور وہ اتنا سخت تھا اور پرو حکومت تھا کہ ان کو کوئی فائدہ نہیں ہوتا تھا. اب انہوں نے سسٹم کیا، حکومت نے جو یہ پیسے باہر سے ڈالر لائیں گے اس کو بھی سہل کیا ہے، اور جو لائے ہوئے پیسے ہیں اس میں یہ ڈالر میں بھی رکھ سکتے ہیں 1%. تو یہی دو چیزیں ان کی شکایت تھی کہ ریپیٹریشن جو باہر سے فنڈز آنے کا ایک مشکل ترین کمبرسم پروسیجر تھا، اور وہ پورے کے پورے دینے پڑتے تھے، جبکہ انہیں خرچ کرنا پڑتا ہے یہ گوگل سے اور فیس بک اور دوسری جگہوں پہ انہیں ایڈورٹائزنگ کی پیمنٹ ڈالر میں کرنی پڑتی ہے. تو ہم نے یہ کہا تھا کہ ایک پرسنٹیج ڈالر کی دی جائے
ताकि ये अपनी मार्केटिंग कर सके, वो अच्छा हो। मेरा जहाँ बेग टावर है शराय फैसल पे, ये आस्ते आस्ते आईटी का गढ़ बनता जा रहा है। रात भर आप देखेंगे उसमें आधे से ज्यादा बिल्डिंगें लाइट जली होती हैं, क्योंकि वहाँ आईटी का काम हो रहा है, सॉफ्टवेयर का काम हो रहा है। और ये खुशाइन बात है, ये मैं ख्वाब देख कर आया था जब मैंने मनीला में देखा था। मकाती उनका मेन एरिया है, वो पूरी रात लड़के लड़कियां मैकडोनल्ड में होते हैं, काम हो रहा है। हमारे कॉल लिए भी सेंटर एक काम कर रोशनी की रहे हैं। किरण है, तो उम्मीद की किरण है कि पाकिस्तान में पाकिस्तानी रोशनी फ्रीलांसर्स भी ज्यादा बन रहा है। टेक्नोलॉजी में, एग्रीकल्चर में टेक्नोलॉजी को इंट्रोड्यूस करके आगे बढ़ रहे हैं, पाकिस्तान की मुल्की मैशत पे एक पॉजिटिव रोल प्ले कर रहे हैं। बहुत शुक्रिया मिर्ज़ा इख्तियार बेग साहब, आपके कीमती वक्त का मुल्की मैशत पर आपने बात की। लेकिन अब वक्त हुआ है एक ब्रेक का, न्यूज़ ब्रेक की जानिब बाद वापस आएंगे। सुबह पाकिस्तान में एक बार फिर खुश आमदीद। सुबह पाकिस्तान में हम अक्सर औकात बात करते हैं सेहत के हवाले से, कहते हैं तंदुरुस्ती हज़ार नेमत है। तंदुरुस्त होना कितना ज़्यादा ज़रूरी है ये आपको मरीज़ ही बता सकता है। जब वो किसी बीमारी में गिरफ्तार होता है, किसी एक प्रोसेस से गुजर रहा होता है, ट्रीटमेंट से गुजर रहा होता है। लेकिन समटाइम्स ऐसा होता है कि हमारे इर्द गिर्द बहुत से ऐसे मरीज़ होते हैं जिनको न्यूरोलॉजिकल डिसऑर्डर्स होते हैं, उनके ट्रीटमेंट्स चल रहे होते हैं, हमें नहीं पता होता कि उनको ट्रीट कैसे करना है, क्योंकि मरीज़ से ज़्यादा जो रिस्पॉन्सिबिलिटी होती है वो अटेंडेंट पे होती है। वो जो उनके साथ लोग होते हैं, जो फैमिली मेम्बर्स होते हैं, उन पे बहुत ज़्यादा जिम्मेदारी आयद होती है। कुछ बीमारियाँ रिजवान जैसे बुखार है, खांसी है, उसका पता चल जाता है, लेकिन असाबी निज़ाम की जो बीमारियां होती हैं वो आहिस्ता आहिस्ता आपकी बॉडी में अलार्म्स दे रहे होते हैं, आहिस्ता आहिस्ता उसके सिम्टम्स वाजे हो रहे होते हैं। और जब हम उन सिम्टम्स को इग्नोर करते हैं तो हमें रियलाइज़ होता है कि ये इग्नोर करना कितना ख़तरनाक हमारे लिए साबित हो सकता अच्छा, है। बाज़ औक़ात हम ये बात सुनते भी हैं और ये कहते भी हैं कि किसी शख्स के असाब बहुत मजबूत हैं, कुछ लोग हैं जो असाब के कमज़ोर हैं, किसी किस्म का स्ट्रेस वो नहीं ले सकते, फैसला करते हुए भी उनके असाब के ऊपर प्रेशर आ जाता है। फिर ख़ासतौर पर अगर हम क्रिकेट की बात करें या किसी भी स्पोर्ट्स की बात करें तो उसमें जहाँ फिजिकल फिटनेस चाहिए होती है वहाँ पर आपको जो नर्व्स की फिटनेस है, नर्व्स की स्ट्रेंथ है, वो चाहिए होती है। तो नर्व्स हमारे लिए कितना ज़रूरी है। हमारा नर्वस सिस्टम बेसिकली हमारा इलेक्ट्रिकल सिस्टम है जो हमारे अंदर की एनर्जीज़ को बहाल रखता है, हमारा बैलेंस बरकरार रखता है, हमारे जहन को तवाना रखता है, हमें तमाम जो एक्टिविटीज़ है हमारी उनको कैरी आउट करने में हेल्पफुल होता है, फैसला साजी में हमारे लिए बहुत कलीदी हैसियत रखता है। इससे जुड़ी बहुत सारी बीमारियां भी हैं, जैसे महानूर कह रही थी, मिर्गी हो, माइग्रेन हो, नींद के मसाइल हों। बहुत सारे लोगों को शॉर्ट टर्म मेमोरी लॉस होता है, कुछ लोगों को लॉन्ग टर्म मेमोरी लॉस होता है। क्या ये भी आसाबी बीमारियों में ही शामिल होते हैं? इसी पर बात करेंगे। डॉक्टर बुरहान ज़फ़र चौधरी साहब हमारे साथ मौजूद हैं, जो कि न्यूरोलॉजिस्ट हैं और ताल्लुक़ इनका समुंदरी से है। काम ये अमेरिका में करते हैं और तालीम हासिल की इस्लामाबाद में एक तवील अरसा गुजारा। और लेकिन जो सबसे अच्छी बात है, जब तारुफ़ हुआ तो जो हमारा बेस होती है, जो हमारी बुनियाद होती है, हमारा आबाई इलाका होता है, जब हम उसकी तरफ वापस जाते हैं और पे बैक करने की कोशिश करते हैं तो वो आई थिंक हमारी जितनी भी कामयाबी होती है महानूर, उसमें सबसे अहम हिस्सा जो मुझे सबसे ज़्यादा पसंद है वो यही है कि जब आप अपने इलाके के उन लोगों में जहाँ पले बड़े होते हैं उनकी बेहतरी के लिए कोई काम करते हैं। तो डॉक्टर बुरहान ज़फ़र चौधरी साहब हमारे साथ स्टूडियोज़ में मौजूद हैं। अस्सलाम वालेकुम। जी वालेकुम सलाम। बुरहान साहब, आपको प्रोग्राम में खुश आमदीद कहते हैं। न्यूरोलॉजिकल डिसऑर्डर्स, असाबी निज़ाम की जो बीमारियां होती हैं, सबसे पहले मैं आपसे ये जानना चाहूँगी कैसे पता चले कि किसी इंसान का नर्वस सिस्टम स्ट्रॉन्ग है, नर्वस सिस्टम सेहतमंद है, या जिसको कोई इस तरह की बीमारी हो जो नर्वस सिस्टम से रिलेटेड है, तो इस बात की निशानदेही है कि इसका शुरू ही से नर्वस सिस्टम जो है वो बड़ा कमज़ोर था? जी कुछ ऐसी इंडिकेशंस होती हैं, मतलब जिस तरह टेकिंग बाय जो न्यूरोलॉजिकल डिजीज़ होती हैं, ये काफ़ी ब्रॉड टर्म है, ठीक है। इसके अंदर काफ़ी सारी डिजीज़ आती हैं, चूँकि जब आप नर्वस सिस्टम की बात करते हैं उसके अंदर ब्रेन आता है और स्पाइनल कॉर्ड आता है, तो ये आपका कंट्रोल करता है आपका मोटर सिस्टम, आपका सेंसरी सिस्टम, आपका जो कॉग्निशन है सारा, आपकी जो बॉडीली फंक्शंस हैं, ये सारा ये कंट्रोल करता है फ्रॉम अ फिजियोलॉजिकल स्टैंड पॉइंट, ठीक है। फिर आपने बात की स्ट्रेस की भी आपने शुरू में बात की, तो दैट्स अ होल अदर एस्पेक्ट टू इट, कि जो आपकी जो नर्वस सिस्टम का
ہیلتھ ہے یا آپ کی جو مائنڈ ہیلتھ ہے وہ کتنی اسٹرانگ ہے, اینڈ ہاؤ ڈز دیٹ کنٹریبیوٹ ٹو آل آف دس. تو اس میں یہ ہوتا ہے کہ جیسے میں نے کہا یہ کافی براڈ ہے. یوزلی جو نیورولوجیکل ڈیزیزز کا آنسٹ ہوتا ہے اس کا ایسے پتہ چلتا ہے کہ وہ ایکیوٹ ہوتا ہے. اگر فرض کریں آپ لوگ گھر بیٹھے ہیں اور آپ کے جو بڑے ہیں ان کو یکدم انہوں نے کہا ہے کہ یار مجھے ایسا فیل ہو رہا ہے کہ جو میرا سیدھا بازو ہے یہ میرے سے ہل نہیں رہا, ٹھیک ہے, وہ بس بیٹھے ہوئے ہیں, آپ لوگ چائے پی رہے ہیں, گپ شپ لگا رہے ہیں, تو دیٹ از الارمنگ کہ یکدم سے وہ بالکل ٹھیک تھے, ایک ایکیوٹ آنسٹ ہوا, یکدم ان سے ان کا بازو نہیں ہل رہا, ٹھیک ہے. تو دیٹ از الارمنگ اینڈ دیٹ از یوزلی اے سائن آف اے اسٹروک, یا پھر اسٹروک ریلیٹڈ کوئی چیز ہو رہی ہے. تو دیٹ از این ایمرجنسی, اور اس کی اویئرنیس بہت ضروری ہے, کیونکہ یوزلی پاکستان میں کیا ہوتا ہے کہ when it comes to the mind and the brain یہ چیزیں اگنور ہوتی ہیں. بھئی بازو نہیں ہل رہا, نہیں مطلب آپ اکثر ایسے ہوتا ہے کہ نہیں آپ اس سائڈ پہ بیٹھے ہوں گے صوفے پہ تو ویسے آپ کو کچھ نم ہو جاتا ہے, بازو سو گیا آپ کا, سو گیا تو نہیں ویسے ہی مساج کر لیا تو شاید اسے ٹھیک ہو جائے گا. جی بالکل ایگزیکٹلی, یا پھر تھوڑا ٹائم دے دیں. نہیں, اٹ از این ایمرجنسی. جیسے کہ اب ہماری اویئرنیس ہے کہ اگر آپ کو چیسٹ پین ہو رہی ہے, ٹھیک ہے, تو آپ کو موسٹ لائکلی ہارٹ اٹیک ہو رہا ہے, اٹ ہیز ٹو بی ایڈریسڈ امیجیٹلی. اسی طرح ہی یہ جو نیورولوجیکل سمٹمز جو ہوتے ہیں, جس طرح ویکنیس ہوتی ہے, یا آپ کو یکدم جو ہے آپ کا بازو سن ہو گیا ہے, نم ہو گیا ہے, یا آپ کو یکدم آپ کو نظر نہیں آپ کو صحیح آ رہا, آپ کی ایک آنکھ جو ہے جی بالکل بلرڈ ہو گیا ہے, یا پھر آپ بول رہے ہیں تو یکدم آپ کی اسپیچ جو ہے وہ سلرڈ ہو گیا, آپ کے اگلے جو ہیں آپ کو سمجھ نہیں آ رہی. یا پھر اکثر اردو میں کہتے ہیں لکوا, کہ آپ مطلب بات کرنے سے اور آپ نے نوٹ کیا کہ ان کا جو فیس ہے اس کی سیمیٹری جو ہے وہ اب پراپر نہیں ہے, ایک سائڈ جو ہے وہ ذرا ڈروپ کر رہی ہے, وہ ذرا نیچے آ گئی ہے. تو یہ ساری جو ہیں دیز آل ایمرجنسی. اچھا, جیسے آپ نے الارمس کے حوالے سے بات کی, اکثر اوقات یہ ہوتے ہیں بازو یا ٹانگ تھوڑی دیر کے لیے نم ہو جاتی ہے, سو جاتی ہے, اور جیسے ہی ہم ہلاتے ہیں وہ ٹھیک ہو جاتی ہے. کیا یہ بھی اس چیز کی علامت ہے کہ آہستہ آہستہ ہمارا نروس سسٹم ویک ہو رہا ہے؟ نہیں, آپ نے جو بات کی نا وہ یوزلی پوزیشنل ہوتی ہے, کہ فرض کریں کہ آپ رات کو سوئیں ہیں, ٹھیک ہے, آپ صبح اٹھے ہیں تو آپ نوٹ کر رہے ہیں کہ آپ کا جو بازو ہے وہ ذرا ہیوی ہے, ٹھیک ہے, یا پھر آپ کو کچھ جو ہے نا جس طرح چونٹیاں نہیں چل رہی ہوتی ہیں اس کی فیلنگ ہے, تو آپ جب اٹھتے ہیں وہ تھوڑی دیر رہتی ہے اینڈ دین اٹ گوز اوے. تو یوزلی دیٹ از پوزیشنل. لیکن اگر فرض کریں کہ آپ دن کے ٹائم کوئی کام وغیرہ کر رہے ہیں اور پھر آپ کو ایسی فیلنگ ہے کہ بھائی آپ آپ کا بازو نم ہو گیا ہے یا پھر چونٹیاں چل رہی ہیں, دیٹ شوڈ بی الارمنگ اینڈ دیٹ شوڈ بی ایڈریسڈ. کیونکہ کافی ساری CNS کی ڈیزیزز ہیں جس کے اندر سینسری سمٹمز جو ہیں آپ کے, دے آر ویری کامن اینڈ دے کین بی ایزیلی ایڈریسڈ اینڈ مینیجڈ. اس کے بجائے کہ آپ اس کو اگنور کرتے رہیں اینڈ دین دیٹ گیٹس ورس. تو دیٹ از سم تھنگ کہ اگین کہ ایجوکیشن ہونی چاہیے کہ اگر آپ کو سمٹمز وغیرہ ہو رہے ہیں ان کو ایڈریس پہلے کیا جائے, جلدی کیا جائے, تاکہ آپ کا آؤٹ کم بہتر ہو. جتنا آپ ویٹ کریں گے اتنا ہی آؤٹ کم پور ہوگا. ڈاکٹر صاحب, ہم دیکھتے ہیں کہ بہت ساری ایسی بیماریاں جو کہ پیرنٹس سے بچوں میں آ جاتی ہیں, جیسے ڈائبٹیز کے بارے میں بات کی جاتی ہے کہ یہ جینیٹک ہو سکتی ہے, تو کیا جو نیورولوجیکل ڈس آرڈرز ہیں یہ بھی جینیٹکس ہو سکتے ہیں, جینیٹیکلی یہ ٹرانسفر ہو سکتے ہیں بچوں میں آنے والی؟ جی, تو یہ بھی بڑا اچھا سوال ہے آپ کا. تو کچھ نیورولوجیکل ڈیزیز ہیں جن کا جینیٹک انہیریٹنس ہوتی ہیں, لیکن وہ ریئر ہوتی ہیں, وہ کافی ریئر ہوتی ہیں, اور وہ کچھ اسپیسیفک پاپولیشنز میں ہوتی ہیں. زیادہ تر یہ ہوتا ہے کہ آپ نے سنا ہوگا ٹرم, یا پھر آپ جب بھی ڈاکٹر کے پاس جاتے ہوں گے وہ آپ سے فیملی ہسٹری لیتے ہیں آپ کی. وہ ہمیشہ آپ سے پوچھتے ہیں کہ آپ کے ماں باپ کو, اگر فرض کریں آپ کسی نیورولوجسٹ کے پاس گئے ہیں اور آپ کو شک ہوا تھا یا آپ کی فیملی والی کو شک ہوا ہے کہ مجھے جی سیجر ہوا یا پھر مرگی کا دورہ ہوا ہے, تو نیورولوجسٹ ہمیشہ آپ سے پوچھے گا کہ آپ کے ماں باپ میں یہ ہے, آپ کے بہن بھائی میں یہ تھا, آپ کے جو گرینڈ پیرنٹس ہیں ان میں یہ تھا. تو دے ڈو رن ان فیملیز, ان کا فیملیل پیٹرن ہوتا ہے, اور کچھ الیلز ہیں جو کہ ان کے ساتھ ایسوسیٹڈ ہیں.
تو وہ فیملی ایشو جو ہے, جو فیملی ہسٹری ہے, اٹ ڈز پلے این امپورٹنٹ رول ان اٹ. any disorder. So basically sometimes ہمیں مائگرین, آدھے سر کا درد, یہ ایسی بیماری ہوتی ہے جو کہ روٹین میں نہیں ہوتی, کوئی اس کا ٹریگرنگ فیکٹر ہوتا ہے, کسی چیز کی وجہ سے ہو جاتی ہے. کچھ لوگوں کو شور, کچھ لوگوں کو روشنی کی وجہ سے, کچھ لوگوں کو سٹریس کی وجہ سے. کیا یہ نیورولوجیکل ڈسارڈرز ایسے ہیں کہ ان کا علاج ممکن نہیں ہے, صرف کیور ہے, اور کیور ممکن نہیں ہے, صرف مینجمنٹ ہے اس ٹائم کے لیے, فار دا ٹائم بینگ پین کلر لے لی, یا اس کی پراپر علاج ممکن ہے, اس سے ہم نجات حاصل کر سکتے ہیں؟ جی یہ بھی بڑا اچھا سوال ہے آپ کا. تو جو نیورولوجیکل ڈیزیز ہیں اس میں جو ہے نا, ان دا لاسٹ 30-40 ایئرز ہم نے کافی ایڈوانسمنٹ کی ہے, ٹھیک ہے. نیورولوجی کے بارے میں بڑا مشہور انگریزی کا محاورہ ہوتا تھا, یو ڈائگنوز دا پیشنٹ اینڈ پٹ دیم آن اسٹیرائڈز اینڈ سے گڈ بائے. جی مطلب آپ نے ان کو ڈائگنوز کیا, ٹھیک ہے, پھر آپ ان کو اسٹیرائڈز دیتے ہیں تاکہ ان کی جو سمپٹم مینجمنٹ ہے وہ ہو, لیکن اس کی پراپر مینجمنٹ نہیں تھی, اینڈ یو جسٹ ویٹ فار پیشنٹس ٹو گیٹ ورس انفارچونیٹلی, ٹھیک ہے. لیکن اب جو ہیں کافی ساری جو نیورولوجیکل ڈیزیز ہیں اس کے اندر ہماری مینجمنٹ کافی بہتر ہو گئی ہے. کیور کافیوں کی ابھی تک نہیں آئی, لیکن بٹ وی ہیو کیور لائک میڈیکیشنز. آپ نے مائگرین کی بات کی, تو مائگرین میں اب ہمارے پاس میڈیکیشنز کی آپشنز کافی زیادہ آ چکی ہیں, اور اب تو ابھی پاکستان میں اویلیبل نہیں ہوئی, ان کو بایولوجکس کہتے ہیں, کہ آپ ان کو منتھلی ان کو دیں تاکہ آپ کو مائگرینز کی پریونشن ہو, تاکہ آپ کو مائگرینز نہ ہوں. لیکن میجورٹی جو یہ ڈیزیز ہیں اس کا یہی ہے کہ ان کی میڈیکیشنز ہیں جو کہ کافی اچھی ہیں, لیکن ان کے باوجود پیشنٹس کین کنٹینیو ٹو ورسن انفارچونیٹلی, کیونکہ ابھی تک جو ہے وہ کافی ساری ڈیزیز کا ہمیں جو روٹ کاز ہے نا ان کا ابھی تک وہ صحیح طرح پتہ نہیں. میں اسی طرف آ رہا تھا کہ ایکچولی یہ آغاز کیسے ہوتا ہے اس کا, کوئی ایکسٹرنل فیکٹرز ہوتے ہیں, انٹرنل فیکٹرز ہوتے ہیں, کوئی حادثہ ہو سکتا ہے, کسی کا رویہ ہو سکتا ہے جو کہ ہماری مینٹل ہیلتھ کو یا پھر ہمارے جو نروس سسٹم ہے اس کو متاثر کر رہا ہوتا ہے, اور ہم اس سٹریس کو ایکسیپٹ نہیں کر پا رہے یا اس کو اس طرح سے بیان بھی نہیں کر رہے. کہیں نہ کہیں یہ ہمارے سائیکولوجیکل فیکٹر سے بھی انوالومنٹ ہوتی ہے اس کی کہیں نہ کہیں. جی یہ بڑا اچھا سوال کیا آپ نے. تو جو کازز ہوتی ہیں اس طرح کی بیماریوں کی, اب ہمیں ناؤ ویئر گیٹنگ مور اینڈ مور اویئر کہ یہ ملٹی فیکٹوریل ہوتا ہے, ٹھیک ہے. اس کے اندر کیا ہوتا ہے کہ آپ کی جینز بھی آتی ہیں, آپ کا لائف سٹائل بھی آتا ہے, آپ کا ڈائٹ بھی آتا ہے, آپ کی سراؤنڈنگز بھی آتی ہیں, لیکن جو میجر ڈرائیونگ فورس ہوتا ہے نا, وہ جو انڈر لائنگ پیتھولوجی ہوتی ہے وہی ہوتی ہے, ٹھیک. لیکن جب آپ کو ایک دفعہ ایک چیز ڈائگنوز ہو جائے تو آپ کے جو کافی سارے فیکٹرز ہیں جو آپ کے کنٹرول میں ہیں, جو کہ اف یو ایڈریس دیم آپ کا آؤٹ کم بہتر ہوگا. آپ نے مائگرینس کی بات کی, ٹھیک ہے. اگر کسی کو مائگرین ڈائگنوز ہوا ہے تو اس کے اندر ان کی سلیپ ہائیجین, ہائیڈریشن بہت ضروری ہے, آپ کی ڈائٹ ضروری ہے. پھر اسٹریس, it's easier said than done, مطلب we are all humans, we work, we have family, we stresses ہوتے ہیں. Stress ایک ایسی چیز ہے that you cannot run away from period. کسی نے رستہ نہیں دیا تو سٹریس ہو جاتا ہے. Exactly, بالکل, ٹھیک ہے. تو وہ اسٹریس مینجمنٹ جو ہے نا وہ ضروری ہے, کیونکہ آپ کا اسٹریس جو ہے آپ کی مائگرین کی سمٹمس کو it will make it worse. اوکے, ٹھیک ہے. So that's important کہ اسٹریس جو ہے, جو ایکسٹرنل فیکٹرز ہیں, وہ جو آپ کو ایک چیز ڈائگنوز ہوگی it will make it worse. یہی چیز آتی ہے, it is also you can attribute it to other diseases like epilepsy. مطلب آپ کا اگر اسٹریس لیول بہت زیادہ ہے, ٹھیک ہے, تو دیٹ کین آلسو میک یور سیجرز ورس. اور ڈیزیز ہیں جس طرح کے ملٹیپل اسکلیروسس, نیورومائلائٹس آپٹیکا, نیورو ڈیجنریٹیو ڈیزیز ہوتی ہیں, جس میں اگر آپ کو اسٹریس زیادہ ہوتا ہے تو your symptoms become worse and اور آپ کی جو سمٹم کی ٹائم لائن ہے وہ زیادہ اسپیڈ اپ ہو سکتی ہے. تو جو مینجمنٹ جب میں کہتا ہوں اس کے اندر آپ کی میڈیکیشنز کی ٹریٹمنٹ آتی ہے اور لائف سٹائل بھی آتا ہے. صحیح. اس کے اور ٹریٹمنٹس کے حوالے سے بھی ڈاکٹر برہان آپ سے جانیں گے, لیکن کچھ شوگر کے پیشنٹس جو ڈائبٹک ہوتے ہیں مریض, ان میں بھی نیورولوجیکل ڈس آرڈرز سامنے آنا شروع ہو جاتے ہیں ود دا پیسج آف
ٹائم. جیسے جیسے ایج بڑھتی ہے شوگر کی بیماری پرانی ہوتی جاتی ہے تو ہم دیکھتے ہیں کہ پاؤں نم ہو رہے ہیں, پاؤں سو رہے ہیں, ہاتھ موو نہیں کر رہا. تو کیا ایسے پیشنٹس کو ڈائبٹالوجسٹ کے ساتھ ساتھ نیورولوجسٹ کے پاس بھی ریفر کرنا چاہیے؟ بیکاز اکثر اوقات مین فوکس ان کا یہ ہوتا ہے کہ شوگر کنٹرول رہے. شوگر تو کنٹرول رہتی ہے لیکن ود دا پیسج آف ٹائم آپ کو لگتا ہے کہ اعصابی کمزوری بھی ختم ہو رہی ہے. کیا اس میں کچھ سچائی ہے؟ جی سچائی اس میں کچھ ہے. بالکل آپ نے بات صحیح کی کہ ڈائبٹیز جو ہے یہ آپ کا پریفرل جو نروس سسٹم ہے, جو آپ کے ہاتھ ہیں, آپ کے پیر ہیں, اس کو افیکٹ کرتا ہے, اور یہ آٹونامک نروس سسٹم کو بھی افیکٹ کرتا ہے, جس کے اندر آپ کی جو باڈی ریگولیٹری سسٹمز ہیں وہ افیکٹ ہوتی ہیں. آپ نے جہاں تک بات کی کہ لیٹس سے آپ کو ڈائبٹیز اگر ڈائگنوز ہوا ہے تو آپ کو شروع میں نیورولوجسٹ کی ضرورت نہیں ہے, کیونکہ آپ کی بات سے یو نیڈ گڈ بلڈ شوگر کنٹرول. اگر آپ کا بلڈ شوگر کنٹرول رہے گا تو آپ کی جو سمٹمز ہیں نروس سسٹم کی, ان پرٹیکولر یہ جو نمنس ہوتی ہے, ٹنگلنگ ہوتی ہے, یہ نہیں ہوگی. لیکن اگر آپ کا ڈائبٹیز پورلی کنٹرولڈ ہے, اگر آپ کا بلڈ شوگر لیول کنسسٹنٹلی ہائی رہتا ہے, اس کی وجہ سے آپ کو وہ سمٹمز ہوں گی. جب وہ سمٹمز ایک دفعہ سیٹن ہو جاتی ہیں, ایبسولوٹلی آپ کو نیورولوجسٹ کو ریفر کرنا چاہیے, کیونکہ اگر وہ ویل کنٹرول نہ ہو, اگین اٹ کین لیڈ ٹو اے لاٹ آف کمپلیکیشنز, اور ڈیلے نہیں ہونا چاہیے. آپ نے سنا ہوگا ڈائبیٹک فٹ کا. جی بالکل. تو ہوتا کیا ہے کہ جو ڈائبیٹکس ہوتے ہیں ان کا چونکہ وہ سنسیشن جو ہوتی ہے آف ٹچ, اٹ از ریئلی ڈمینشڈ. تو ان کو پتہ نہیں چلتا کہ اگر انہوں نے اف دے اسٹیپڈ آن اے نیل اور گلاس یا کوئی ان ایون اسٹیپ تھا, ان کو نہیں پتہ چلتا. اس کی وجہ سے دے ہیو اسکن بریک ڈاؤن. جب وہ اسکن بریک ڈاؤن ہوتی ہے, وہ اپنی اسکن کا خیال نہیں رکھتے, اینڈ دیٹ گیٹس انفیکٹڈ. اینڈ ونس دیٹ گیٹس انفیکٹڈ تو ڈائبیٹکس میں جو ہے infection can become difficult to control. تو again it all comes back to prevention. کہ آپ کا اچھا شوگر کنٹرول ہے تو آپ کو ہوپ فلی وہ سمٹمز, آپ کی جو پریفرل نروس سسٹم کی سمٹمز ہیں وہ نہیں ہوں گی. لیکن اگر شروع ہو رہی ہیں, آپ فوراً نیورولوجسٹ کے پاس جائیں and get it But addressed right sometimes away. what diabetic patients do, they buy a medicated foot, they buy a medicated mat, and for that they use it without bilkul. any prescription, and they buy it over the counter. So what do you think? Is it a good idea? Yeah, they should go to a neurologist. جی they should also use that, but they should go to a neurologist as well. تاکہ آپ پراپر جو ہے نا ان کے ساتھ بیٹھ کے اپنی ان کو پوری ہسٹری بتائیں, آپ ان کو بتائیں کہ آپ کے ساتھ کیا کیا ایشوز ہو رہے ہیں, تاکہ نتھنگ ایلس از مسڈ. جیسا کہ میں نے آپ کو بتایا کہ اٹ افیکٹس دا پریفرل اینڈ آٹونامک نروس سسٹم, تو کیا پتہ اور بھی چیزیں ہو رہی ہوں وچ کین بی ایٹریبیوٹڈ ٹو دیٹ, جو پیشنٹ کو پتہ نہیں ہے. تو اگر کسی کو بھی, ناٹ اونلی فار ڈائبیٹکس, اگر آپ کو یہ فیلنگ ہے کہ دیر از سم تھنگ گوئنگ آن with my nervous system in terms of weakness, یا پھر آپ کو sensations نہیں صحیح, آپ کو you know at work you feel like you know you're forgetting things, brain fog, یا آپ کو exactly اگر آپ کو brain fog کی feeling آ رہی ہے تو you should go see a neurologist immediately. اتنا ہی ضروری ہے جتنا کہ آپ جا کے اپنے primary care یا cardiologist یا gastro ڈاکٹر برہان صاحب, ہمارا تو جو بیسک پرابلم ہے ہیلتھ کے حوالے سے وہ یہ ہے کہ جب تک خدا نہ خواستہ ہمیں برین ہیمریج نہ ہو جائے, فالج نہ ہو جائے, تب تک نیورولوجسٹ کا خیال, کوئی ریفر نہ کرے تب تک خیال آتا ہی نہیں ہے کہ نیورولوجسٹ کے پاس بھی جانا ہے. کتنا ضروری ہے ود ایج کہ ہم جو بڑے ہیں 40s 50s 60s میں, ان کی مینٹل ہیلتھ کے لیے, ان کے نروس سسٹم کی ہیلتھ کے لیے فوڈ کون سا ہو سکتا ہے, ایکسرسائز کیا ہو سکتی ہے, اس کی ہم بیماریوں سے بچانے کے لیے کیا کر سکتے ہیں؟ جی تو میں نا اپنے ہر پیشنٹس کو, ہر پیشنٹ کو جس کو بھی میں دیکھتا ہوں اس کو میں یہی بات کرتا ہوں کہ اف یو ٹیک کیئر آف یور باڈی ول ٹیک کیئر آف یو. کہ اگر آپ اپنے جسم کا خیال رکھیں گے تو ان ٹرن وہ آپ کا خیال رکھے گا. تو لائف سٹائل آپ کا بہت ضروری ہے. تو ڈائٹ, فزیکل ایکٹیویٹی, اسموکنگ, دس از آل ویری ویری امپورٹنٹ.
اور یہ جو فیکٹرز ہیں دے ایڈ اپ اینڈ دے کین لیڈ ٹو اے لاٹ آف بیڈ آؤٹ کمز. اسٹروک کی بات ہوئی تھی, تو اسٹروک کے بہت زیادہ کازز ہوتے ہیں, لیکن اس کے اندر جو ہے نا آپ کی لائف اسٹائل, آپ کا ڈائٹ, دیٹ آلسو پلیز این امپورٹنٹ پارٹ ایز ویل. اور پھر جو ہے نا وچ ان ٹرن انفارچونیٹلی لیڈس ٹو اے لاٹ آف کمپلیکیشنز. اوکے, اچھا جس طرح آپ نے ڈائٹ کے حوالے سے بات کی, آئی جسٹ وانٹ ٹو نو وٹ کائنڈ آف ڈائٹ, بیکاز ہڈیوں کی صحت کے لیے وی ہیو این آئیڈیا دیٹ وی ہیو ٹو کنزیوم مور کیلشیم, لیکن نروس سسٹم کی ہیلتھ کے لیے ڈائٹ کون سی لیں؟ تو جی آپ کو جو ہے نا بیلنس ڈائٹ از ویری ویری امپورٹنٹ. ٹھیک ہے, مطلب ڈائٹ یہ بھی ایک ایشو ہوتا ہے کہ یہ ڈائٹ فیٹس آتی ہیں کہ جی یو نو کہ میڈیٹرینین ڈائٹ, کہ آپ یو نو یور ڈائٹ should be high in certain fats, یا پھر you know it's been quite some time ایک ڈائٹ آئی تھی which is completely protein based. ٹھیک ہے, تو وہ بھی اچھی بات نہیں ہے. تو بیلنس ڈائٹ جس کے اندر آپ کے جو سارے جو بیسک فوڈ گروپس ہیں آپ کے, کاربس, پروٹین, شوگرز, فیٹ, یہ سارے کور ہوں. ایٹ یو نو سیلڈ, ایٹ a lot of greens. پروسیس فوڈ کو یو نو پروسیس فوڈ سے آپ دور رہیں. بٹ ون شوڈ ناٹ گو فار لائک جس طرح آپ نے کہا پروٹین بیسڈ ڈائٹ تھی یا کیبیج ڈائٹ, یا سم ٹائمز وی آر اونلی ٹیکنگ ایگز ایز اے ڈائٹ کمپلیمنٹ. دیٹس ناٹ گڈ. بیلنس ڈائٹ ہونی چاہیے, لیکن پروسیسڈ فوڈ سے آپ دور رہیں. جب میں کہتا ہوں پروسیس فوڈ کو یو نو, تو ہمارا کافی شوق ہے کہ ہم ریسٹورینٹس جاتے ہیں, برگرز وغیرہ کھاتے ہیں, we eat you know french fries, we eat a lot of fried bakery stuff, items, soda وغیرہ کھاتے ہیں, پیتے ہیں سوری, تو اس چپس وغیرہ کھاتے ہیں پیکس کے. تو جو پروسیس فوڈز ہیں نا اس سے آپ دور رہیں. ٹھیک ہے, جو اور بلکہ یو نو نٹس آر ریئلی ریئلی گڈ. آپ کے جو چلغوزے ہیں, والنٹس ہیں, پینٹس ہیں, یو نو نٹس آر ریئلی گڈ فار برین ہیلتھ. بلکہ ایک اگر آپ والنٹ کو دیکھیں تو والنٹ کی جو شیپ ہے ایگزیکٹلی اٹس کراس سیکشن آف دا برین. ڈاکٹر صاحب آخر میں ہم کچھ بات کریں گے یقین انڈس ویلفیئر کی, جو کہ آپ کا ادارہ ہے, اور دوسرا یہ کہ نیورولوجی ایک ڈیفیکلٹ اور کافی مہنگی فیلڈ بھی ہے. جی, اس میں علاج کروانا ممکن نہیں ہے, بہت مشکل اور بہت نایاب بھی ہے. کیا کر رہی ہے آپ کی ویلفیئر اس حوالے سے, اور خاص طور پر اپنے آبائی علاقے میں؟ جی تھینک یو. تو یہ جی ہمارا فیملی رن فاؤنڈیشن ہے, یقین ویلفیئر فاؤنڈیشن کے نام سے. تو آپ نے شروع میں ذکر کیا کہ میرا جو گاؤں ہے, آبائی گاؤں ہے, وہ تحصیل سمندری ہے اور وہ 208 گاف بے ہے. تو وہ بیسکلی سمندری اور گوجرا ہے ایک اور شہر, اس کے بیچ میں آتا ہے. تو وہاں سے ہمارا بڑا دیر سے ہمارا بڑی یہ چاہت تھی کہ ہم, جیسے کہ آپ نے بات کی کہ گیو بیک ٹو دیٹ ایریا. اور پاکستان کے کافی جو دیہاتی علاقے ہیں وہاں پہ جو ہیلتھ کیئر ایکسیس ہے اٹس ویری ویری پور. مطلب جو 208 گاؤں میں بیٹھا ہے اس کو جو ایک ٹرشری کیئر سینٹر ہے وہ بیسکلی فیصل آباد میں, وہ فیصل آباد تک ان کو جانا ہوتا ہے, جو کہ یو نو وچ از ایکسپینسو اینڈ ٹائم کنزیومنگ. اگر ایمرجنسی ہے تو جب پیشنٹ, مطلب آپ لوگ بھی جانتے ہوں گے, دس از ویری کامن کہ جی اپنا مریض بیمار ہویا رستے ہی چجڑانا, بیچارے اللہ نو پیارے ہو گئے. دس از ویری ویری کامن. تو دیٹ از سم تھنگ وی وانٹڈ ٹو ایڈریس. تو انڈس ہیلتھ جو ہے پاکستان میں, وی سیٹ اپ کولیبریشن ود دیم. ان کے تھرو ہم نے یہ کلینک کھولا ہے, یہ یقین ویلفیئر کمیونٹی ہیلتھ سینٹر اپنے گاؤں میں, اینڈ اٹ از فری آف کاسٹ, کمپلیٹلی فری آف کاسٹ. ٹھیک ہے, اور اس کا یہ ہے کہ وہاں 2 ڈاکٹرز ہیں, اسٹافڈ بائی 2 ڈاکٹرز. وہاں پہ ہمارے مینٹل ہیلتھ پروفیشنلز بھی ہیں, پھر ہماری ادھر فارمیسی ہے اور ادھر لیب بھی ہے. ٹھیک ہے, اینڈ اگین دس از آل فری آف کاسٹ. تو جب مریض وہاں پہ جاتا ہے پہلے ان کی اسکریننگ ہوتی ہے, پھر وہ ڈاکٹرز کے پاس جاتے ہیں, جو بھی ان کے ایشوز ہیں دے آر ایڈریسڈ. لیبز ان کی ڈرا ہوتی ہیں, اور پھر وہیں پہ ہماری فارمیسی ہے, وہاں پہ ان کو میڈیکیشنز دی جاتی ہیں. اور پھر فالو اپ بھی ہمارا کافی اسٹرانگ ہے.
لیکن ابھی ہمارا فوکس جو ہے نا وہ بیسک ہیلتھ کے اوپر ہے, کیونکہ اس ایریا میں نا بیسک ہیلتھ از بگ ایشو. تو بچوں کے اوپر, فیمیلز کے اوپر, بزرگوں کے اوپر, ان کے اوپر ہمارا فوکس زیادہ ہے. لیکن آپ نے نیورولوجی کی بات کی, تو ابھی انشاءاللہ ہم اس کے اوپر کام کر رہے ہیں کہ ہم اسپیشلسٹ کو ٹیلی ہیلتھ کے تھرو لے کر آئیں گے. تو ٹیلی کلینکس ہماری ادھر سیٹ اپ ہوں گی, تو مریض آ کے رومز میں بیٹھیں گے, اور انشاءاللہ ڈاکٹرز اکراس پاکستان اور امریکہ میں انشاءاللہ وہ پیشنٹس کو دیکھیں گے, ان کو ڈائگنوز کریں گے, ان کی اپروپریٹ ٹریٹمنٹ ہوگی. نیورولوجی کی آپ نے بات کی کہ اٹ از این دیز آر ڈیزیزز آر ایکسپینسو, ان کی میڈیکیشنز مہنگی ہوتی ہیں, ان کے ٹیسٹ مہنگے ہوتے ہیں. ان کے لیے ہمیں چاہیے ہوتا ہے سی ٹی اسکین, ایم آر آئی, یہ چیزیں بہت مہنگی مشینیں ہوتی ہیں. جی ایگزیکٹلی, بہت مہنگی چیزیں ہوتی ہیں. اور پھر جو ایپیلیپسی پیشنٹس ہوتے ہیں ان کے اندر ہمیں چاہیے ہوتا ہے ای جی, جس طرح ای کے جی ہوتا ہے یا ای سی جی ہوتا ہے آپ کے دل کا, اس طرح ای جی ہوتا ہے آپ کے برین کا. وہ بڑا مہنگا ہوتا ہے, وہ بڑا ٹائم کنزیومنگ ہوتا ہے. تو انشاءاللہ وہ ہم سیٹ اپ کر رہے ہیں, اینڈ اگین دس ول آل بی فری آف کاسٹ. اور انشاءاللہ ہماری امید ہے اور کوشش ہے کہ ہم اس کو ایکسپینڈ کریں. بڑی ہمت کا کام ہے ماشاءاللہ. انشاءاللہ ہمیں یقین ہے کہ آپ یقین فاؤنڈیشن کے تھرو جو ہے پاکستان میں جتنا وہ کہتے ہیں نا جہاں پہ آپ پلے بڑے, جو آپ کا ملک ہے وہاں پہ آپ پے بیک کر رہے ہیں. جو سیکھا, جو کمایا, وہ پاکستان کے لوگوں پر لگا رہے ہیں. پاکستان کی ترقی کے لیے کام کریں, ہیلتھ سیکٹر پر کام کریں. بہت بڑا واضح پیغام بھی ہے کہ ان لوگوں کے لیے بھی کہ آپ کی کامیابی ہے, اور کامیابی میں آپ کہیں بھی پہنچ چکے ہیں, کسی بھی مقام پر پہنچ چکے ہیں, لیکن آپ اپنی کور کو نہیں بھولتے, آپ اپنی بنیاد کو نہیں بھولتے, اور آپ کو جو وہاں سے حاصل ہوا ہے آپ اسی کے ریٹرن کے لیے. اور رضوان یہ ضروری ہے, جب آپ اپنی بنیاد کو نہیں بھولتے تو آپ کی بنیاد اسی طرح مضبوط ہوتی ہے. وی آر سو آنرڈ دیٹ یو آر ہیئر. بہت شکریہ ڈاکٹر برہان آپ کی قیمتی وقت کا. ڈاکٹر برہان ہمارے ساتھ پروگرام میں موجود تھے, جو کہ نیورولوجسٹ ہے. نیورولوجیکل ڈس آرڈرز کے حوالے سے بات کی, بہت سی ایسی اعصابی بیماریاں, اعصابی کمزوریاں جو کہ بیماریوں کا باعث بنتی ہیں, اس کے حوالے سے بات کیا. ایک بریک کی جانب بڑھتے ہیں اور پھر واپس آئیں گے اور پھر صحت کے حوالے سے بات کریں گے. کچھ خزاں کے رنگ بھی ہیں, خزاں کے رنگ بھی ہیں, صحت بھی ہے, اور بھی بہت کچھ ہے ہمارے پروگرام میں. سو دیکھتے رہیے پی ٹی وی نیوز. اقتدار کے ایوانوں سے اٹھنے والی آوازوں سے لے کر عوام کے مسائل تک کون کر رہا ہے عوامی سیاست اور کون کھیل رہا ہے عوامی جذبات سے, ماہرین کی رائے سے لیں گے ملکی منظرنامے کا جائزہ. یہ وہی ملک ہے جس کے 5 سالہ منصوبے دوسرے ملک لے کے گئے اور انہوں نے ترقی کر لی. ہیومن رائٹس جو ہے وہ پیچھے چلا گیا ہے. دنیا بھر میں انٹیگریٹی, نیشنل سیکیورٹی, یہ مین ایشو ہے. پاکستان کے سیاستدانوں کو اپنے طرز عمل پہ نظر ثانی کرنی چاہیے. آپ کی ورکنگ مکمل ہوگی تو آپ کی معیشت بہتر ہوگی. آپ جس مرضی پارٹی سے محبت کریں, جس مرضی سیاسی پارٹی کو ووٹ دیں, لیکن انفارمیشن کو آگے بھیجتے ہوئے یہ ضرور سوچیں کہ لوگوں کی زندگیاں تباہ ہو سکتی ہیں. گورنمنٹ کے ساتھ ساتھ ہماری ذمہ داری ہے کہ ہم کوئی ایسا کام نہ کریں جس سے انوائرمنٹ خراب ہو. بے لاگ تبصروں اور آزادانہ اظہار رائے کے لیے ہر پیر سے جمعرات صبح 8 بجے سے 9 بجے تک صرف پی ٹی وی نیوز پر دیکھیے پروگرام جائزہ. ہم بات کریں گے سیاست کی. بے وقوف بنانا بڑا آسان ہے اور یہ سمجھانا کہ تمہیں بے وقوف بنایا جا رہا ہے یہ بڑا مشکل ہو گیا. ایک پولیٹیکل پارٹی یہ سمجھ رہی ہے کہ ہم اب بھی حکومت میں. ہم بات کریں گے حکومت کی. اپنی دنیا میں تھے, اسی میں رہیں گے, اسی میں واپس چلے جائیں گے انشاءاللہ. بات کریں گے معیشت کی, آئین کی, ریاست کی. یہ بھی لگتا ہے کہ جو میاں صاحب کے عزائم اور خواہشات ہیں وہ پوری نہیں ہو رہی. پابندی لگائی جاتی ہے پی ٹی آئی پر, پھر انتخابات ہوتے ہیں تو پھر تو صاف شفاف نہیں ہوگی. جب بھٹو صاحب اسیسینیٹ بھی ہو گئے پھر بھی الیکشنز ہو گئے تھے. نیا ہوگا انداز. پی ٹی وی پہ کے میرے سے یہ سوال کرو کہ بس کرو, چھوڑو. 7 بجے گوہر کے ساتھ صرف پی ٹی وی نیوز.
جی جناب، صبح پاکستان میں ایک بار پھر خوش آمدید. کہا یہ جاتا ہے کہ جب کسی چیز کا اختتام ہوتا ہے تو وہ بڑا افسردہ ہوتا ہے، وہ آپ کو پریشان کر دیتا ہے، دکھ دیتے جاتا ہے. لیکن اگر ہم زندگی پہ اصل میں فوکس کریں تو رضوان، جو اختتام ہو رہا ہوتا ہے وہ کسی اور چیز کا سٹارٹ بھی ہوتا ہے، کسی اور چیز کی شروعات بھی ہوتی ہے. اور سم ٹائمز کہا جاتا ہے کہ اینڈنگز آر آلویز بیوٹیفل. کچھ چیزوں کی اینڈنگ بہت خوبصورت ہوتی ہے اگر ہم اس کے پازیٹیو سائڈ پہ دیکھیں. اسی طرح خزاں کا موسم، آٹم سیزن ایسے تو دیکھا جائے تو انسٹاگرام پہ بہت سی تصویریں بھی ہوتی ہیں، ہم آٹم سیزن میں فوٹو شوٹ بھی کروا رہے ہوتے ہیں، پتے گر رہے ہوتے ہیں. لیکن یہ اس چیز کی نوید ہے کہ آج اگر اندھیرا ہے، آج اگر پتے گر رہے ہیں تو کل کو پھر سے پتے بھی آئیں گے، کل کو پھر سے پھول بھی کھلیں گے، کل کو پھر سے گرینری بھی ہوگی. تو یہ جو اختتام ہے یہ بہت خوبصورت ہے. جی، خزاں کے بارے میں مہنور نے آپ کو سارا کچھ بتا دیا. آپ کو بتا دیں کہ خزاں بہت سارے لوگوں کو اچھی نہیں لگتی، بہت سارے دکھی دلوں کو تو شاید اچھی لگتی ہو، لیکن خزاں میں ایک علاقہ ایسا بھی ہے جہاں پر یہ رنگ اتنے وائبرنٹ ہو جاتے ہیں کہ ہمیں ایسا لگتا ہے کہ واقعتاً ہی جنت اس روئے زمین پر آ گئی ہے. عدیل احمد خان نے کشمیر کے حوالے سے ایک رپورٹ تیار کی ہے. خزاں میں آزاد کشمیر کیسا ہوتا ہے آپ کو دکھاتے ہیں. کہا جاتا ہے کہ پرانے وقتوں میں شاعر، ادیب اور مصور موسموں کا مزاج دیکھ کر اپنی تخلیقات جن دیا کرتے تھے. شاید وادی کشمیر اسی لیے سیاحوں کے ساتھ ساتھ شاعروں، ادیبوں اور عکاسوں کے لیے بھی باعث کشش رہی ہے. پہاڑوں نے سفید پوشی اختیار کر رکھی ہے، دریاؤں اور ندی نالوں کے جلد رنگ اور سرساز مدھم پڑ گئے ہیں. آرٹ کے پوائنٹ آف ویو سے پرٹیکولرلی جو اس خزاں کی پینٹنگز ہوتی ہیں وہ ہمارے یہاں اسٹوڈنٹ اس پہ بڑی دلچسپی سے کام کرنا چاہتے ہیں، کیونکہ ایک تو یہ ہے کہ موسم کی شدت کم ہو جاتی ہے، پھر وہ انوائرمنٹ میں آ کے کام کرتے ہیں تو وہ ان کلرز کو بہت خوبصورت طریقے سے اپنے کینوس پہ لے کے آتے ہیں. موسم خزاں میں درختوں کے گرتے پتے دیکھ کر یوں گما ہوتا ہے کہ پیڑ پودے اپنی پوشاک تبدیل کر رہے ہوں. موسم خزاں کے رنگ دیکھنے زندہ دل سیاح سرد رت میں بھی کشمیر کی وادیوں میں آ نکلتے ہیں اور قدرت کی رانائیوں میں کھو جاتے ہیں. یہ وادی کشمیر کے خوبصورت رنگ ہیں اور خزاں کے ساتھ ساتھ آپ برپوش پہاڑیاں بھی دیکھ رہے ہیں، اور یہی وجہ ہے کہ وادی کشمیر کو جنت نظیر کہا جاتا ہے. ہم انہی خوبصورت مناظر کو دیکھنے کے لیے آئے ہیں اور یہ کہہ لیں کہ موسم خزاں کو اور بھی دوبالا کر رہے ہیں. یوں تو موسم خزاں اداسی سے عبارت ہے، مگر اس موسم میں ایک الگ ہی رانائی اور دلکشی ہے جسے صرف اہل قلب و نظر ہی سمجھ سکتے ہیں. جی جناب، جسے صرف اہل قلب و نظر ہی سمجھ سکتے ہیں. خزاں کے موسم میں ایسی خوبصورتی ہے، جب آپ چیزوں کو قریب سے دیکھتے ہیں، قریب سے محسوس کرنے لگتے ہیں تو آپ کو اندازہ ہوتا ہے کہ کیا خوبصورت موسم ہے. اللہ تعالیٰ کی جو چاروں موسم ہے پاکستان میں، یہ ہمارے لیے تحفہ ہے، بہت خوبصورتی ہے. ابھی بھی اسلام آباد میں آپ دیکھیں کہ ہم ڈفرینٹ پارکس میں جب واک کرنے جاتے ہیں تو پتے گرے ہوئے ہوتے ہیں. ایک تو ان پر چلنے کا مزہ بہت آتا ہے رضوان، اوپر سے وہ لگتے بہت خوبصورت ہیں، اور اس میں اگر آپ تصویریں کھنچوائیں گے، فوٹو شوٹ کروائیں گے تو وہ زیادہ خوبصورت ہوگا. کیونکہ آج کل ہے بھی ذرا ایونٹس کا سیزن چل رہا ہے، شادی سیزن ہے، تو ایسے موسم میں فوٹو شوٹس بھی بڑے اچھے لگتے ہیں. اب پروگرام کا سلسلہ آگے بڑھاتے ہیں، کچھ صحت کی بات کرتے ہیں. اور صحت کے حوالے سے ہم پہلے ہم نے نیورولوجی کی بات کی اور اب ہم کچھ بات کریں گے خاص طور پر ماں اور بچے کی صحت کے حوالے سے. اور اس کے لیے ہمارے ساتھ اسٹوڈیوز میں ہمارے مہمان بھی ہوں گے، لیکن اس سے پہلے ماں اور بچے کی صحت کی بات کرنا اتنا ہی ضروری ہے کہ معاشرے کی تشکیل، صحت مند مائیں ہیں، صحت مند بچے، اور صحت مند بچے مستقبل کی نوید ہوتے ہیں اور بہترین مستقبل کی گارنٹی بھی ہو سکتے ہیں. اور ہمارا پاکستان کا جو الحمدللہ پلس پوائنٹ ہے کہ ہمارے ہاں 60 سے زیادہ پرسنٹیج، 60 سے زیادہ فیصد جو نوجوانوں پر مشتمل آبادی ہے، اور ہماری جو اسٹرینتھ ہے وہ بھی یہی ہے کہ ہمارے نوجوان ہیں. اور خاص طور پر ماں اور بچے کی صحت کے حوالے سے اگر ہمیں علم ہوگا تو ہم زیادہ بہتر طریقے سے خیال رکھ سکیں گے، ماں کا بھی اور بچے کا بھی. بالکل جناب، ایک صحت مند ماں ہی ایک صحت مند بچہ پیدا کرتی ہے. لیکن صحت کا خیال رکھنا کیسے ہے؟ سم ٹائمز جو ہے بالکل بیڈ ریسٹ ہو جاتا ہے، سم ٹائمز ہمیں پتہ نہیں ہوتا کہ کتنی واک کرنی ہے. تھوڑی سی نیگلیجنس ہماری ہیلتھ پر بہت زیادہ افیکٹ کرتی ہے، اور وہ ٹائم حمل کا وقت جب خواتین کو سب سے زیادہ کیئر کی ضرورت ہوتی ہے، احتیاط کی ضرورت ہوتی ہے، ساتھ میں جو ہے فزیکل ایکٹیویٹی کی بھی ضرورت ہوتی ہے. لیکن کس مقدار میں کیا کرنا ہے اس کے حوالے سے اویئرنیس نہیں ہوتی. پاکستان میں اس حوالے سے بات بہت کی جا رہی ہے، کیونکہ چائلڈ اینڈ مدر برتھ مورٹیلٹی کے حوالے سے دیکھا جائے تو اس کے ریٹس بڑھتے جا رہے ہیں. پوری دنیا میں ہم دیکھ رہے ہیں کہ ان چیزوں پر احتیاط نہیں کی جاتی ہے. احتیاط کرنی کون سی ہے؟
दौरान हमल कौन कौन सी चीज़ों का एहतियात करना है, कौन कौन सी खुराक जो है वो खाने से प्रॉब्लम्स पैदा हो जाते हैं, किस टाइम पे डॉक्टर के पास जाना है, इन तमाम चीज़ों पर बात करने के लिए आज हमारे साथ प्रोग्राम में गायनेकोलॉजिस्ट डॉक्टर मरियम साकिब मौजूद है। सबसे पहले तो आपको प्रोग्राम में खुशामदीद कहती हूँ। थैंक यू सो मच मानू रिजवान, स्पेशली मैं PTV न्यूज़ की बहुत शुक्रगुजार हूँ कि आपने मुझे एक इतना अच्छा प्लेटफॉर्म प्रोवाइड किया और मैं कुछ थोड़ी सी इन्फॉर्मेशन जो मैं किसी की भलाई के लिए लोगों तक पहुंचा सकती हूँ, उसके लिए PTV न्यूज़ से बेहतर और कोई प्लेटफॉर्म हो नहीं सकता था, क्योंकि पाकिस्तान के कोने कोने में देखा जाता है। तो मैं उसके लिए आप लोगों की बड़ी शुक्रगुजार हूँ कि आपने मुझे दावत दी आज। बहुत शुक्रिया डॉक्टर मरियम कि आप प्रोग्राम में आई। डॉक्टर के पास किस वक्त जाना चाहिए? जब पता चल जाए कि कंसीव किया हुआ है, फर्स्ट ट्राइमेस्टर के बाद, या जो है जब कोई प्रॉब्लम हो जाए, जो अमूमन हम खवातीन करती हैं कि जब तबीयत ख़राब हुई तो तब गए डॉक्टर के पास? देखें बानूर, इस तरह होता है कि माँ बनना एक ब्लेसिंग है, अल्लाह की एक रहमत होती है, लेकिन ये अपने साथ बहुत सारी जिम्मेदारियाँ भी लेकर आती है। जिम्मेदारियाँ सिर्फ माँ पर ही नहीं होती, उसके जो बाकी फैमिली मेम्बर्स हैं, हस्बैंड है, वो सब इन जिम्मेदारियों में शामिल होते हैं। सबसे पहली बात यह है कि जैसे ही प्रेगनेंसी कंफर्म हो घर में, यानी पीरियड्स मिस हो गए हैं या घर में प्रेगनेंसी टेस्ट पॉजिटिव आया है, तो सबसे पहला विज़िट एज सून एज़ पॉसिबल आपको डॉक्टर के पास कर लेना चाहिए। उसमें क्या है कि मैं जैसे चूँकि मेरा इंटरेक्शन डायरेक्टली हर तरह के पेशेंट्स के साथ होता है, तो मैं यहाँ एक चीज़ क्लियर करना चाहूँगी कि बहुत सारे लोग जो है ना, ये मिथ्स हैं कि नहीं आपने इनिशियली नहीं जाना। पहला विज़िट ज़रूर करें, और उसमें जो फर्स्ट विज़िट है कोशिश करें कि 10 वीक्स से पहले हो जाए, यानी आपका 3rd मंथ स्टार्ट होने से पहले, क्योंकि जो पीरियड्स की इरेगुलरिटी होती है ना, उसकी वजह से डेट्स कंफर्म नहीं होती। तो जो फर्स्ट अल्ट्रासाउंड होता है वो 10 वीक्स से अगर पहले होता है तो हम उसे डेटिंग स्कैन कहते हैं। वो डेटिंग स्कैन एग्जैक्ट डेट्स एक्यूरेट करता है डिलीवरी के लिहाज से। सेकेंडली ये कि उसमें प्रेगनेंसी कंफर्म हो जाती है कि वो यूट्रस के अंदर ही है, कहीं खुदा ना खास्ता ट्यूब्स में तो नहीं ठहर गई, हमल ठहर गया। ये 2 चीज़ें बड़ी इंपॉर्टेंट होती हैं। जब वो कंफर्म हो जाता है, बेबी की हार्ट बीट आ जाती है, तो सबसे पहला काम ये करना चाहिए, जो मैं सब में अवेयरनेस देती हूँ, कि प्लीज़ फॉलिक एसिड एज सून एज़ पॉसिबल शुरू कर दें। और यहाँ मेरा एक तरह से एक मैसेज भी है, या मैं सबको ये एक ज़रूर बताना चाहूँगी, या मेरी एज अ गायनेकोलॉजिस्ट ये ज़िम्मेदारी में भी शामिल है, कि जो लोग प्लान कर रहे हैं प्रेगनेंसी, उन्हें कोशिश करनी चाहिए कि वो 3 to 6 मंथ्स बिफोर कंसेप्शन फॉलिक एसिड स्टार्ट कर दें। और जैसे ही पता चले कि प्रेगनेंसी स्टार्ट हो गई है, फॉलिक एसिड का इस्तेमाल फ़ौरन शुरू कर दें, क्योंकि वो बच्चे को जहनी और पैदाइशी माजूरी से बचाता है फॉलिक एसिड, क्योंकि हमारी बॉडी में बहुत ज़्यादा स्टोर नहीं हो सकता। बच्चे ने जो शुरू में 3 मंथ्स में बनना होता है ना, उस दौरान उसको बहुत ज़्यादा फॉलिक एसिड चाहिए होता है। तो अक्सर ये जो ख़ानदान में भी जो मसले होते हैं, जिनमें न्यूरोलॉजिकल प्रॉब्लम होते हैं, बच्चे का ब्रेन डेवलप नहीं होता, या बच्चे पैदाइशी माजूरी के साथ आते हैं, उन्हें तो नेक्स्ट टाइम ज़रूर ये स्टार्ट कर देना चाहिए। तीसरी चीज़ ये है कि आजकल जैसे सर्दियां हैं, पानी का इंटेक बहुत कम है, तो कोशिश करनी चाहिए कि वाटर इंटेक इंक्रीज़ करें। यूरिनरी इन्फेक्शन और वेजिनल इन्फेक्शन से बचें, क्योंकि ये सबसे मेन कॉमन कॉज होता है जिसमें मिसकैरेजेस हो जाते हैं। और तीसरी बात ये कि बुनियादी टेस्ट ज़रूर करवाएं। उसमें 6 बुनियादी टेस्ट होते हैं जो गायनेकोलॉजिस्ट या आपके जो ट्रीटिंग डॉक्टर हैं वो आपको एडवाइस करेंगे। उनसे ये होता है कि इनिशियली अगर आपके साथ कोई प्रॉब्लम है, कोई खुदा न खास्ता हेपेटाइटिस सी पॉजिटिव आ जाता है, या यूरिन में कोई इन्फेक्शन डायग्नोज हो जाता है, तो आप उसको प्रेगनेंसी में अकॉर्डिंगली शुरू से आप उसको सेफली लेके चल सकते हैं। या आपका ब्लड कम है तो डॉक्टर आपको एडवाइस करेगा कि आपने ये डाइट लेनी है, इस तरह मेडिसिन स्टार्ट करनी है, तो वो इनिशियली वो चीज़ें डायग्नोज, ये तो आपको फर्स्ट ट्राइमेस्टर में करना होता है। सेकेंड ट्राइमेस्टर में फिर ये आ जाता है। फर्स्ट ट्राइमेस्टर में बताना चाहूँगी कि आपके इनिशियल 13 वीक्स, वो 13 हफ्ते जो होते हैं वो फर्स्ट ट्राइमेस्टर होते हैं, इसमें बच्चे ने बनना होता है। फिर उसके बाद जो अगले 3 माह आते हैं उसके अंदर, यानी 26 हफ्ते तक जो होता है, उसमें बच्चे की जो है ना ग्रोथ स्टार्ट हो जाती है। कंपैरेटिवली मदर के ऊपर उसका बर्डन कम होता है, क्योंकि अभी ना बहुत ज़्यादा वेट इंक्रीज़ होता है, अभी थोड़ा मदर एक्टिव रहती है, तो उस ट्राइमेस्टर में ना थोड़े प्रॉब्लम्स कम होते हैं, मदर कम फेस करती है। लेकिन उसमें 2 चीज़ें बहुत ज़्यादा इम्पॉर्टेंट हैं। फॉलिक एसिड के साथ आयरन और कैल्शियम स्टार्ट कर देना चाहिए, क्योंकि अब बच्चे की ग्रोथ होनी है, बच्चा तो बन चुका, अब ग्रोथ होनी है। सेकेंडली उसमें एक अल्ट्रासाउंड होता है जिससे हम आम ज़बान में, जो हमारी जो आम लैंग्वेज में जो हम पेशेंट्स के साथ यूज़ करते हैं, उसे हम एक बड़ा अल्ट्रासाउंड कहते हैं, एनॉमली स्कैन, जिसमें आपको वो 18 से 22 हफ्ते के दरमियान लाजमी करवाएं, ताकि आपके बच्चे में अगर कोई कंजेनिटल या जिनियाती प्रॉब्लम है, कोई उसमें कोई मसला है, तो वो डायग्नोज हो जाए।
यानी कार्डियक प्रॉब्लम है, कोई उसमें ब्रेन में कोई इशू है, बच्चा पूरी तरह नहीं बना, कोई भी इशू होता है, क्योंकि अगर बच्चा बहुत ज़्यादा बड़ा हो जाए ना तो फिर वो डायग्नोज नहीं हो पाता। तो कोशिश करनी चाहिए कि 5वें से 6ठे माह के दौरान वो बड़ा अल्ट्रासाउंड ज़रूर करवाएं। ये तो आपका आ गया सेकेंड ट्राइमेस्टर में। थर्ड में जो है ना, फिर जो प्रेगनेंसी की कॉम्प्लिकेशंस हैं उनका बड़ा ध्यान रखना चाहिए। एक ग्रोथ स्कैन करवाएं, बच्चे की ग्रोथ ठीक जा रही है लास्ट के जो 3 मंथ्स हैं, और सेकेंडली ये कि उसमें अपना आयरन कैल्शियम कंटिन्यू रखें, अपना ब्लड का टेस्ट ज़रूर रिपीट करवाएं। ये जो लास्ट के 3 मंथ्स होते हैं ना, इसमें बच्चे ने सबसे ज़्यादा हाइट और वेट गेन करना होता है, तो इसमें मदर का जो हीमोग्लोबिन लेवल होता है वो बड़ी जल्दी नीचे आता है, और फिर उसने प्रिपेयर होना होता है डिलीवरी के लिए। तो ऐसी सूरत हाल में अपना ज़रूर करवाएं। और जो बहुत इम्पॉर्टेंट चीज़ है कि लास्ट के जैसे जैसे आप डिलीवरी के नज़दीक जाते हैं तो कोशिश करनी चाहिए कि बच्चे की मूवमेंट्स का बहुत ध्यान रखें। अगर माँ घर में ये कहती है कि मुझे बच्चे की हरकत कम महसूस हो रही है या नहीं महसूस हो रही, तो प्लीज़ उसे आप बिल्कुल भी लाइटली ना लें, क्योंकि माँ जो फील करती है उसे हम एज अ डॉक्टर कभी इग्नोर नहीं कर सकते। ऐसी सूरत हाल में मदर को एडमिट किया जाता है, फिर उसे मतलब ऑब्जर्व किया जाता है, जब तक सेटिस्फेक्शन ना हो पेशेंट को डिस्चार्ज नहीं किया जाता। तो लास्ट जो 3 मंथ्स हैं उसमें बच्चे की मूवमेंट का बहुत ध्यान रखें। पूरे दिन में यानी 12 घंटे में 10 से 12 दफ़ा मदर को एक अच्छी बेबी की फुल मूवमेंट फील होनी चाहिए। ये हम कहते हैं जब वो एक्टिव होती है, मदर काम कर रही है, और अगर वो आराम कर रही है रेस्टिंग, तो भी उस 2 घंटे के दौरान रेस्टिंग पीरियड में उसको 10 से 12 दफ़ा अच्छी मूवमेंट्स फील होनी चाहिए। ये वो मेजर चीज़ें हैं जो पूरे 9th मंथ्स में मदर को इन सारी चीज़ों का ध्यान रखना चाहिए। इंपॉर्टेंट जो चीज़ें पॉइंट्स हैं वो मैंने आपको इसमें अच्छा बताया। डॉक्टर साहब, अब ये तो हो गई वो तमाम तर चीज़ें जिनका ख्याल रखना है माँ को और या ख़ानदान को या होने वाले बच्चे के बाप को। अच्छे गायनेकोलॉजिस्ट की निशानियाँ क्या हैं? बहुत सारे जो ख़वातीन हैं उनकी शिकायत ये होती है कि अगर हमने कोई नेग्लिजेंस या कहीं कोई चीज़ मेडिसिन मिस कर दी है, टेस्ट लेट हो गया, तो डॉक्टर्स जो है वो डांट देते हैं, जिसकी वजह से गैप क्रिएट होता है, हेजिटेशन क्रिएट होती है। अच्छे गायनेकोलॉजिस्ट की भी और अच्छे डॉक्टर की निशानी भी ये है कि जब पेशेंट अंदर कदम रखे तो वो उसका फेस देख के डायग्नोज कर ले कि पेशेंट को क्या मसला है। और यकीन करें कि बहुत अच्छे मैंने अपने सीनियर डॉक्टर्स और बहुत ऐसे देखे जब वो आते हैं अंदर और बेड पे देख के पेशेंट को कहते हैं कि इनका CBC रिपीट करवाओ। इतना आपको एक्सपीरियंस होना चाहिए। देखिए, हमारे पास मसला ये आता है कि सारा फिज़िकल हेल्थ की तरफ लोग ध्यान देते हैं। प्रेगनेंसी हो गई, अच्छा खाओ, बच्चे की सेहत के लिए अच्छा है, ये खाओ वो खाओ। बेसिकली जब कोई भी खातून हामला होती है, प्रेगनेंसी होती है, तो उसमें सिर्फ फिज़िकल चेंज नहीं आता, उसमें मेंटल इमोशनल चेंजेस भी आते हैं। प्रेगनेंसी हार्मोन्स का लेवल इतना ऊपर चला जाता है कि उसको बार बार रोना आता है, क्रेविंग होती है बहुत सारी चीज़ों को लेके। तो उसमें यह कि आपने उसको इमोशनल सपोर्ट भी देनी है। ख़ास तौर पे डिलीवरी के बाद तो ये चीज़ बहुत बढ़ जाती है, बाज़ दफ़ा तो ये डिप्रेशन की तरफ भी चली जाती है। अच्छे गायनेकोलॉजिस्ट की निशानी ये होती है कि आप अपने पेशेंट को साइकोलॉजिकली पेशेंट को जितना मैक्सिमम पॉसिबल है ना आप उसे काउंसिल करें। देखिए, मैं हमेशा अपने मरीज़ को एक बात कहती हूँ, आपके घर वाले अच्छे हैं, आपका हस्बैंड अच्छा है, आपको लेकर आएगा डॉक्टर के पास, फ़ीस भी पे करेगा, मेडिसिन भी आपको लेके देगा, डॉक्टर आपको आधा घंटा क्या घंटा लगा के भी समझा देगी, लेकिन अल्टीमेटली एज अ मदर ये आपकी अपनी ज़िम्मेदारी है कि आपने घर जाके वक्त पे दवाइयाँ लेनी है। आपको अगर कोई मसला है आप अपने डॉक्टर से फ़ौरन कांटेक्ट करें और ज़िम्मेदारी के साथ अपनी डाइट का और अपनी मेडिसिन का ध्यान। अच्छा, जहाँ पे हम डाइट और मेडिसिन के हवाले से बात करते हैं, माँ बनना हर औरत की ख्वाहिश भी होती है, बहुत पेनफुल प्रोसीजर भी है, बहुत एहतियात भी करनी पड़ती है, लेकिन उससे पहले आजकल हम देख रहे हैं कि ख़वातीन में मिसकैरेजेस की जो तादाद है वो बहुत ज़्यादा बढ़ रही है, रेशियो बहुत बढ़ रही है। एंडोमेट्रियोसिस, PCOS, ये ऐसी बीमारियां हैं कि जिनके बारे में जब हम पढ़ते हैं तो बहुत डर जाते हैं, और सबसे ज़्यादा ख़वातीन आजकल इस चीज़ से परेशान हो जाती हैं कि PCOS है, एंडोमेट्रियोसिस है, तो शायद माँ ना बन सकें, या जो हमल के दौरान मिसकैरेजेस के चांसेस बहुत ज़्यादा होंगे और कॉम्प्लिकेशंस हो सकती हैं। तो इसमें आप क्या कहेंगी कि क्या वाकई ऐसा होता है? रेशो क्या है सक्सेसफुल डिलीवरी की PCOS और एंडोमेट्रियोसिस के पेशेंट्स में? देखिए, PCOS को हम लोग एक डिज़ीज़ समझते हैं, बेसिकली वो डिज़ीज़ नहीं है, वो एक मेटाबॉलिक डिसऑर्डर है, और उसमें बहुत सारी चीज़ों का वो एक सिंड्रोम है, ठीक है।
اب اس میں کچھ فیمیل جو ہوتی ہیں وہ ان میں ٹھیک ہوتی ہیں لیکن ان کا ویٹ گین ہو جاتا ہے. کچھ کے جو ہوتے ہیں وہ فیشیل ہیئر زیادہ, کیونکہ وہ ہارمونل ڈسٹربنس کے ساتھ ہوتا ہے. کچھ میں یہ ہوتا ہے کہ وہ آپ کے پاس پریزنٹ ہوتی ہیں ارریگولر سائیکلز کے ساتھ. شادی کے بعد ہم بہت ساری فیمیل تو ڈائگنوز ہی نہیں ہوتی, وہ شادی کے بعد پریزنٹ کرتی ہیں کہ ہماری شادی سے پہلے تو مینسٹرل ارریگولیرٹیز نہیں تھیں, اب ہو گئی ہیں. ہمارا جو لائف سٹائل ہے نا بیسیکلی یہ بہت زیادہ, یہ بیسیکلی پی سی اوز زیادہ تر ایک تو جینیٹک ہے, پلس جو ہمارا لائف سٹائل ہے جس میں ہماری انہیلدی ڈائٹ ہے, جس میں ہمارا سارا دن بیٹھنا ہے, موبائل یوز کرنا ہے, ہماری آؤٹ ڈور ایکٹیویٹی بہت کم ہے, ویٹ گین, اوبیسٹی, یہ سارے مسائل اس میں زیادہ کنٹریبیوٹ کر رہے ہیں. اسی لیے اب پی سی اوز بہت بڑھ گئے ہیں. پی سی اوز میں کنسیو کرنا مشکل ہوتا ہے کیونکہ اس میں ڈیفینیٹلی ہارمونل ڈسٹربنس اتنی زیادہ ہوتی ہے کہ کنسیو کرنا, لیکن ایسا نہیں ہے کہ آپ اس میں کنسیو نہیں کر سکتے. اس میں اگر آپ کو پی سی اوز کا ایشو ہے تو آپ کو ارلی ڈاکٹر سے کانٹیکٹ کرنا چاہیے. وہ پھر آپ کے پہلے تو بہت ساری پیشنٹ, تقریباً آپ سمجھ لیں کہ 75 تو ایسی ہیں جن کو جب ڈاکٹر فولک ایسڈ دیتے ہیں یا ڈاکٹر ان کی ریگولر سائیکل کرتے ہیں تو وہ اسی میں کنسیو کر لیتی ہیں. اور پھر کچھ ایسا بھی اس میں ریشو ہوتا ہے جس میں پھر انڈکشن کرنی پڑتی ہے, ان کو میڈیسن دینی پڑتی ہے, لیکن الحمدللہ بہت پیشنٹس ہیں جو کنسیو کر لیتی ہیں. اچھا, سنس ہمارے پروگرام کا ٹائم بہت شارٹ ہے تو آخر میں ایک سوال جو کہ بہت سی خواتین کے دماغ میں بھی ہوگا, کیا وے آف ڈیلیوری چوز کرنا خاتون کے ہاتھ میں ہونا چاہیے کہ میں نے ویجائنل ڈیلیوری کرنی ہے, میں نے سی سیکشن کی طرف جانا ہے, نارمل کی طرف جانا ہے یا نہیں, یا اس پہ ڈاکٹر سم ٹائمز کہتے ہیں کہ نہیں نارمل ہونا چاہیے, لیکن ایک انسان کو پتا ہوتا ہے کہ میری باڈی اتنا پین برداشت کر سکتی ہے یا نہیں کر سکتی, تو اس پہ آپ کا چھوٹا سا کامنٹ ریکوائرڈ ہے. دیکھیں اس میں پین تھریش ہولڈ لیول سب کا ڈفرینٹ ہوتا ہے, اس میں کاؤنسلنگ بہت میٹر کرتی ہے, اس میں آپ کے گھر والوں کی کاؤنسلنگ بہت میٹر کرتی ہے. بیسیکلی خواتین کو پتہ ہی نہیں ہوتا کہ انہوں نے کس پروسیس سے گزرنا ہے. اس میں جو بڑے ہیں گھر میں ان کا اور ڈاکٹر دونوں کا رول ہوتا ہے کہ وہ پہلے تو سارا پروسیجر بتائیں, اس کے ایڈوانٹیجز ڈس ایڈوانٹیجز, کیا چیز صحیح ہے کیا چیز نہیں ہے. میرے خیال میں ہر تقریباً 100 میں سے 75-80% خواتین تو کبھی بھی نہیں چاہیں گی کہ ان کا آپریٹ ہو اگر ہر چیز نارمل چلتی ہے. ہاں اگر کہیں کوئی پرابلم آتا ہے, بچہ الٹا ہے یا کوئی اس میں کوئی ہڈی کا پرابلم ہے, وہ نہیں ہو سکتی ڈیلیوری, مطلب بہت سارے ایسے ریزنز ہیں, ٹوئن پریگننسیز ہیں, تو اس میں پھر مینڈیٹری ہے کہ سیزیرین کے بغیر تو آپ نہیں چل سکتے. ڈاکٹر مریم صاحب کے بہت شکریہ, آپ اسٹوڈیوز میں رہی اور بڑی کارآمد گفتگو آپ نے کیا ہے. یقینی طور پر بہت سارے لوگ اس سے استفادہ کریں گے اور بہت سارے لوگوں کے علم میں اضافہ بھی ہوگا کہ ہم بہت ساری ایسی چیزیں جو فار گرانٹیڈ لے لیتے ہیں یا جن کو صرف نظر کر دیتے ہیں کہ شاید یہ اس سے پہلے بھی ہوتا رہا ہے اور بعد میں بھی ہوتا رہے گا, تو اس کو اتنا زیادہ سیریس لینے کی ضرورت نہیں ہے. تو یقین کیجئے یہ دونوں زندگیوں کو خطرے میں ڈالنے والی بات ہے اگر ہم کہیں نہ کہیں ان معاملات کو اگنور کرتے ہیں یا ان معاملات کے حوالے سے صرف نظر کرتے ہیں. بالکل جناب, اور یہیں پہ اپنے پروگرام کا اختتام کریں گے. پروگرام کا وقت ختم ہو چکا ہے. اپنی میزبان مانور قریشی اور رضوان علی احمد کو اجازت دیجیے. اللہ حافظ.